نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم ألهمنا رشدا وعزنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا آمين ثم آمين. آئیں اپنی اس بابرکت محفل کا آغاز اپنے رب کی حمد و ثنا کے ساتھ کریں. میرے ساتھ مل کر تسبیح کریں. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. درود بھی پڑھیں کیونکہ حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں کہ جس محفل میں اللہ کا ذکر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہیں بھیجا جائے گا وہ محفلیں باعث حسرت ہوں گی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے پاک پروردگار میرے رحمان رب کا شکر مجھ پر اور آپ پر لازم. اس رب کا شکر کریں کہ اس نے اپنی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت کی تکمیل مجھ پر اور آپ پر اسلام کے انعام کی شکل میں کی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا دیا. اس امت کا فرد جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں خود خیر امتن کہہ کر پکارا, امتن وسطن کہہ کر پکارا, اس امت کا فرد بنا دیا اس نے مجھ کو اور آپ کو, جس کو میدان حشر میں شافی محشر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب ہوگی. اس امت کا فرد بنا دیا جس کو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی نصیب ہوگا. جس نے ایک بار پی لیا اس کو کبھی پیاس نہیں لگے گی, اور جو محروم رہ گیا اس کی پیاس کبھی نہیں بجھے گی. اللہ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا حقدار اور آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینے والا خوش نصیب بنا دینا. اس رب کا احسان, اس کا انعام, اس کا شکر کریں کہ اس نے ہمیں اس امت کا فرد بنا دیا کہ جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مجھے امید ہے کہ دو تہائی جنتی میری امت ہی میں سے ہوں گے. اللہم اجعلنا منہم. اللہ ہمیں انہی خوش نصیبوں میں سے بنا دینا. آئیں مل کر اپنے رب کا شکر ادا کریں, اس کے فضل اس کے انعام کا شکر ادا کریں کہ اس نے ہمیں زندگی کی مہلت دے دی. ایسی مہلت دے دی ہے کہ ایک بار پھر ہم سب کو یہ مہلت مل رہی ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ پا کر ہم اپنے پچھلے گناہوں کی بخشش اللہ سبحانہ تعالیٰ سے پانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. اللہ کی رحمتوں, بخششوں, جہنم سے نجات کا مہینہ ہم پر سایہ فگن ہونے والا ہے.
اگر آپ اپنے ارد گرد نگاہ دوڑائیں تو آپ ہلکے سے جائزے سے اس بات کو محسوس کر سکیں گی کہ شاید ہمارے کچھ ساتھی، ہمارے کچھ پیارے، ہمارے کچھ عزیز و اقارب پچھلے سال رمضان میں ہمارے ساتھ تھے، لیکن اس دفعہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، کہ اللہ کا احسان ہے کہ ہم پر ایک بار پھر وہ مہینہ آنے والا ہے، اس مہینے کی آمد ہے جس کو رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر عظیم، شہر مبارکت کہہ کر پکارا. وہ مہینہ آنے والا ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے قرآن کو لوح محفوظ میں اتارا گیا. وہ مہینہ آنے والا ہے جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا آغاز ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کے تحفے سے نوازا گیا، امت کو قرآن کا ہدیہ دیا گیا. وہ مہینہ آنے والا ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مدینہ کے مسلمانوں کو یوم البدر، یوم الفرقان جیسی کامیابی اور پھر 8 ہجری میں فتح مکہ جیسی زبردست فتح سے ہمکنار کیا، اور ہم پاکستانیوں کو اسی مہینے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پاکستان کی نعمت سے بھی نوازا. وہ شہر عظیم، وہ شہر مبارکتن، کہ جس مبارک مہینے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم مصطفیٰ بن گئے، مکہ کے الصادق الامین مجتبیٰ ہو گئے، مکہ کی بستی ام القریٰ بن گئی، مکہ کے عرب کے بدو، اجڑ، ان پڑھ، گوار بدو خیر امتن بن گئے. یہ وہ مہینہ ہے جس کو چھو جاتا ہے اس کو کندن بنا دیتا ہے. یہ مہینہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن اور اسلام جیسے خوبصورت دین کی نعمتوں کے شکر گزاری کا مہینہ ہے. یہ مہینہ صبغت اللہ، اللہ کا رنگ چڑھانے والا مہینہ ہے. یہ مہینہ اپنے سینوں کو، اپنے گھروں کو، گھروں کے آنگنوں کو، اپنی بستی کے گلی کوچوں اور چوراہوں کو قرآن کے نور سے منور اور معطر کرنے کا مہینہ ہے. وہ مہینہ جس میں ایک رات 1000 راتوں سے بہتر، جس کا ہر روز روزے سعید، وہ دن جب لوگ بھاگ بھاگ کے محنتیں مشقتیں کر کے رب کو راضی کریں گے، اور راتوں کو اللہ کے بندے اللہ کے حضور قیام کر کے روٹھے ہوئے رب کو منانے کی سعی کریں گے. رمضان کا وہ عظیم مہینہ انشاءاللہ اس میں رحمتوں کی، برکتوں کی، بخششوں کی ایک عام بارش ہوگی. اور آپ کو پتہ نا کہ جب باران رحمت برستا ہے تو ندی نالے اپنے اپنے ظرف کے مطابق پانی لے کر نکلتے ہیں. رمضان المبارک کے مہینے میں بھی جب اللہ کی رحمت، اللہ کی برکتیں، اللہ کے انعامات، اس کی بخششیں برستی ہیں تو سب لوگ، اللہ کے مسلم مومن بندے، اپنے اپنے ظرف، اپنی اپنی خواہش، اپنی اپنی سعی اور کوشش کے مطابق اپنی اپنی جھولیاں بھر کے لے جائیں گے. ڈول کے ڈول سمیٹیں گے لوگ، جھولیاں بھر کے لے جائیں گے، کہیں ہماری جھولی خالی نہ رہ جائے، کہیں ہماری جھولی خالی نہ رہ جائے. میری بہنوں، میری بیٹیوں،
رمضان المبارک کی اس رحمتوں والے مہینے میں مجھے اور آپ کو کیا ملے گا, میں اور آپ کیا سمیٹیں گے؟ اس کا سارے کا سارا دار و مدار اور اس کا تعلق محض اس بات پر ہے کہ ہمیں اس مہینے کی برکات اور فیوز اور فضائل کا مکمل احساس ہو. ہمیں جتنا اس مہینے کے فیوز اور فضائل کا احساس ہوگا اتنی ہی تشنگی اور اتنی ہی کوشش اور خواہش کے ساتھ ہم ان کو سمیٹنے کی کوشش اور صحیح کریں گے. رمضان المبارک کے فضائل کو اجاگر کرنے کے لیے اور ہائی لائٹ کرنے کے لیے کچھ احادیث ذہن نشین رکھیے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کی فضیلت بیان کرتے ہوئے حدیث مبارکہ میں فرمایا, لوگوں, مخاطب میں اور آپ ہیں, لوگوں تمہارے پاس ایک بابرکت مہینہ آنے والا ہے. اللہ تعالی اس میں لوگوں کو اپنی رحمتوں سے ڈھانپ لیتے ہیں, لوگوں کے گناہ معاف کرتے ہیں, بندوں کی دعائیں قبول کرتے ہیں اور تمہارا ذوق و شوق دیکھتے ہیں. اللہ کیا کرتا ہے, دہرا لیجئے, اپنی رحمتوں سے ڈھانپتا ہے, لوگوں کے گناہ معاف کرتا ہے, لوگوں کی دعائیں قبول کرتا ہے اور اپنے بندوں کا ذوق و شوق دیکھتا ہے. تمہاری وجہ سے فرشتوں میں تم پر فخر کرتے ہیں, تم بھی اپنی طرف سے اپنے رب کو بھلائی ہی دکھاؤ, تم بھی اپنی طرف سے اپنے رب کو بھلائی ہی دکھاؤ. نہایت بدبخت ہے وہ شخص جو اس کی رحمتوں سے محروم رہ گیا. اللہ ہمیں ان بدبختوں میں نہ بنائے. ایسا رحمتوں والا, ایسا بخششوں والا, ایسا جہنم سے نجات اور جنت میں داخلے والا مہینہ کہ حدیث مبارکہ کے الفاظ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتے ہیں کہ رمضان المبارک کی پہلی ہی رات کو, رمضان المبارک کی پہلی ہی رات کو سارے شیاطین اور سرکش جنات جکڑ دیے جاتے ہیں, قید کر دیے جاتے ہیں, پابندے سلاسل کر دیے جاتے ہیں. جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, کوئی دروازہ کھلا نہیں رہ جاتا, اور جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, کوئی دروازہ بند نہیں رہ جاتا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پھر ایک منادی اعلان کرنے والا, اناؤنسمنٹ کرنے والا, ندا لگانے والا, ایک منادی اعلان کرتا ہے, اے نیکی کرنے والے جلدی کر آگے بڑھ, اور اے برائی کرنے والے رک جا. اللہ سبحانہ تعالی ہم اس ندا لگانے والے کی پکار تو نہیں سنیں گے, لیکن حدیث مبارکہ کے توسط سے ہم تک پہنچا دی گئی. اللہ ہمیں دوڑ دوڑ کے, بھاگ کے, محنت مشقت کر کے فاستبقوا الخیرات بننے والا خوش نصیب بنا دینا, اور اللہ ہمیں ہر شر, ہر بدی, ہر حرام سے رکنے والا خوش نصیب بنا دینا. ابن ماجہ میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر افطار کے وقت, ہر روزے کی افطار ہوگی نا, ہر افطار کے وقت لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں. تو لہٰذا آگے چلنے سے پہلے ایک اپنی روٹین یہیں پر ہی جو ہے وہ ڈیٹرمن کر لیجئے کہ ہر افطار کے وقت افطاری کی تیاری کر کے فارغ ہو کے تھوڑا سا وقت ایکسکلوسیولی اپنے لیے نکال لیجئے گا, خود بھی اور اپنے اہل خانہ کو بھی اس چیز کی طرف مائل کرنے کے لیے ہلکی سی آواز میں, تاکہ سب گوش گزار کریں اور سب پڑھ لیں. اللہم اجرنا من النار, مسنون دعا ہے جہنم سے نجات کی. قرآنی دعا, ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللہ نے جہنم سے نجات کا پروانہ اس وقت دینا ہے، مانگ لیجئے. وہ مانگنے والوں کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا. انشاءاللہ بخشش کا پروانہ، جہنم سے نجات کا پروانہ دے کر لوٹائے گا مجھے اور آپ کو. اب وہ قرآن دعا، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. خود بھی پڑھیے اور اونچی آواز سے پڑھیے گا تاکہ اہل خانہ بھی آپ کے ساتھ شامل ہو. قو انفسکم واہلیکم نارا، خود بھی بچنا ہے اور اہل خانہ کو بھی بچانا ہے. اسی طرح ایک حدیث کے الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کا ایک دروازہ ہے جس کا نام باب الریان ہے، اس میں سے قیامت تک، قیامت کے دن صرف اور صرف روزے دار ہی گزریں گے. اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے. اور یہ یاد رکھیے گا، صرف جنت کے دروازے کھولے اور جہنم کے بند کر کے یہ نہیں ہے. ہمیں حدیث مبارکہ سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رمضان المبارک میں جنت کو اپنے ہاتھوں سے مزین کرتے ہیں، اور اس کو سجانے اور مزین کرنے کے بعد اسے مخاطب ہو کر، اللہ جنت سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ میرے بندے نیکیاں کر کے اور گناہوں سے بچ کے تیرے پاس آئیں گے تو انہیں قبول کر لینا. رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ. تو بس تصور کریں رمضان کے دنوں اور ان راتوں کا، انشاءاللہ روزے کی حالت ہوگی. میں اور آپ، ہمارے اہل خانہ روزے کی حالت میں ہوں گے. ہم دوڑ دوڑ کے، لپک لپک کے، ہم دوڑ دوڑ کے، لپک لپک کے، چھوٹی بڑی آسان مشکل جو نیکی ملے گی اس کو فاستبقوا الخیرات کر کے انشاءاللہ اپنا رہے ہوں گے. اللہ ہمیں بہترین توفیق عطا فرمائے. حالات، واقعات، معاملات، معاون، سب کچھ بہترین عطا فرمائے. دنوں میں ہم فاستبقوا الخیرات کر رہے ہوں گے، راتوں کو انشاءاللہ اللہ کے حضور قیام کر رہے ہوں گے، اور ادھر میرے اور آپ کے لیے جنت سجائی جا رہی ہوگی. آج کی اس نشست میں ہم رمضان کے حوالے سے ایک لائحہ عمل بھی تیار کریں گے، لیکن پچھلے سالوں کی طرح میں آپ کو رمضان کا ٹائم ٹیبل نہیں دوں گی. وہ سارا ایک ہینڈ آؤٹ میں، ایک چھوٹے سے فلائی اوور میں آپ تک پیمفلٹ کی شکل میں پہنچ بھی جائے گا، اور وہاں پہ آپ کو پورے کی پوائنٹس آپ کے رمضان کے ٹائم ٹیبل کے، کہ ہم رمضان کے صبح سے لے کے شام تک اپنی کیا روٹین، کیا ٹائم ٹیبل سیٹ کریں گے، وہ اس میں موجود ہے. آج بنیادی طور پر اس نشست میں جو ہماری بات ہوگی کہ مدینہ کی بستی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اکرام، جنت کے خریدار، جنت کے خریص، یہ رمضان کیسے گزارتے تھے؟ مدینہ میں کیا ماحول ہوتا تھا؟ صبح و شام کیسے گزرتے تھے؟ کہ قرآن اور حدیث اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں رمضان کیسے گزارنا ہے اور کیسے گزارا گیا؟ روزوں کی فرضیت کب اور کیسے؟ آپ سب جانتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکی دور میں ایام بیض 13, 14, 15، ہر مہینے کے 13, 14, 15 کی تاریخ کے روزے رکھتے تھے. ہجرت کے بعد روزوں کا حکم جو ہے وہ نازل کیا گیا. سورہ بقرہ میں پہلے ابتدائی حکم، پہلے ابتدائی حکم اور پھر حتمی حکم. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر علی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین فمن تطوع خيرا فهو خير له وان تصوموا هو خير لكم ان كنتم تعلمون. پہلے آپشن دے دی گئی، کیونکہ یہ لوگ باقاعدہ پورا مہینہ روزہ رکھنے کے عادی نہیں تھے نا، تو ایک دم سے ان کے اوپر تابڑ توڑ 30 دنوں کے روزے فورس ڈاؤن نہیں کیے گئے تھے. پہلا سال آپشن تھی، رکھنا چاہتے ہو تو رکھ لو، لیکن اگر چھوڑنا چاہتے ہو تو چھوڑ دو،
uski alternatively fidya de do. Waise agar tum fidya bhi de do, roza bhi rakh lo to behtar hai. Wa in tasumu wa khairul lakum. Waise dekho agar tum roza hi rakh lo na to wo behtar option hai. Allah ko jo cheez behtar lagti thi uska ek feeler de diya ga aur zahir hai jo rab ko razi karne wale the aur rab ki mohabbat ke talabgar the unhone roze rakh li. Lekin abhi har ek ke liye option thi, roza rakh lo ya fidya de do. वैसे रोजा ही रख लो तो बेहतर है. ये फर्स्ट हुक्म था. लेकिन फिर दो हिजरी में हतमी हुक्म अलंगे शहरु रमजान लजी उंजिल फीहिल कुरान हुदल लिन्नास बयनत मिनल हुदा वल फुरकान फमन शहिद मिनकुम अश्शहर फलयसुम. कैटेगोरिकल हुक्म फलयसुम. बस चाहिए कि वो रोजा रखे. अब नो दो चॉइसेस. हतमी हुक्म आ गया कि अब जो शख्स रमजान के महीने को पाएगा उसे रोजा रखना है. रोजों की फर्जियत का हुक्म और इससे पहली आयत अब डिलीट हो गई. आगे चल के हम इसको डिस्कस करते हैं कि कहां कहां क्या क्या ऑप्शंस कैसे छोड़ी गई. रोजा का हुक्म और रमजान के रोजों की फर्जियत किस पर है? हर आकिल बालिग मुसलमान मर्द और औरत पर रोजा फर्ज है. आकिल जिसकी जहनी हालत दुरुस्त है. कोई शख्स गैर आकिल है, मजनू है, उस पर रोजे की फर्जियत नहीं है, अकाउंटेबिलिटी नहीं है, वो कर ही नहीं सकता पूरा. बालिग दूसरी शर्त है. उर्फ आम में आपने शायद सुना होगा और उसकी कोई कुरान और हदीस से कोई जवाज नहीं है कि रोजे 13 साल की उम्र पर फर्ज होते हैं. नहीं, देयर इज एब्सोल्युटली नथिंग लाइक दैट. रोजों की फर्जियत बलूग के साथ है. लड़कों में बलूग उस वक्त को कहते हैं, उस उम्र को कहते हैं जब लड़कों को एहतलाम का आगाज हो जाए. और लड़कियों के लिए बलूग प्यूबर्टी का आगाज, इसका तायुन हैज यानी पीरियड्स के आगाज के साथ है. तो लड़कियों को जब हैज और लड़कों को जब एहतलाम हो तो ये उनके बलूग का तायुन है और रोजे उस उम्र पर फर्ज होंगे. तो इस हवाले से ये 13 साल की उम्र नहीं होगी लड़कियों के लिए जरा जल्दी और लड़कों के लिए जरा ताखीर. और ये मेडिकली और साइंटिफिकली भी बहुत एक टेक्निकल सी बात है कि लड़कियों की ग्रोथ जो है वो पहले रुक जाती है उनके हार्मोनल चेंजेस की वजह से और लड़कों की जरा बाद में रुकती है. तो वो ग्रोइंग पीरियड के अंदर रोजे ना रखने का तसव्वुर एक बहुत ही मेडिकल और एक साइंटिफिक सा कॉन्सेप्ट है. जब रोजे फर्ज हो गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो 13, 14, 15 तारीख का रोजा अपनी बाकी जिंदगी में रखते भी रहे और इंशाल्लाह नफल रोजों पे जब बात होगी तो उस पर इनकी फजीलत का तस्करा भी होगा और हदीस की ताकीद का तस्करा भी मैं बयान करूंगी. लेकिन बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बाद हदीस मुबारक से भी और सहाबा इकराम के लिए भी फर्ज फिर सिर्फ रमजान ही के रोजे कर दिए गए. मदीना के शहर में रमजान के आने से पहले ही इस्तकबाले रमजान की शक्ल में शाबान में रोजों का आगाज हो जाता. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के महीने ही में रोजों का आगाज कर देते. और हमें वहातुल मोमिनीन की मुतफरिक हदीस मुबारक से पता चलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान में कसरत से रोजे रखते और सारा शाबानी कसरत से रोजे रखते. लेकिन उम्मत की आसानी और सहूलत के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबान के आखिरी अशरे में रोजे रखने से मना किया एज अ रिसेप्शन फॉर रमजान. रमजान का आगाज कब और कैसे होगा? हदीस मुबारक के अल्फाज हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चांद देखे बगैर, रमजान के महीने का चांद देखे बगैर रोजे शुरू ना करो और चांद देखे बगैर रमजान खत्म ना करो. और अगर मतला अबर आलूद हो यानी क्लाउडी सा हो और अगर मतला अबर आलूद हो तो फिर महीने के 30 दिन पूरे कर लो. दोनों तरफ ऐसा ही होगा. और चांद देखने के हवाले से हमें पता चलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में मदीना में अगर एक शख्स भी चांद देखने के, एक मर्द भी चांद देखने की गवाही देता तो आप उसकी गवाही को कबूल फरमाते. एक साल हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला ने चांद के देखने की गवाही दी
آپ نے ان کی گواہی کو قبول کیا اور عید الفطر کا اعلان فرمایا گیا. بس اوقات یہ ہوتا ہے کہ ایک تاریخ پہ چاند نظر نہیں آتا اور اگلے دن جب چاند نظر آتا ہے تو وہ پہلی تاریخ کے چاند سے بڑا ہوتا ہے, اور پھر اس پہ ایک لگاتار ایک بحث, مباحثہ, تکرار. اور ہمارے یہاں تو بہت ہی زیادہ ہوتا ہے کہ وہ ہماری رؤیت حلال کمیٹی والوں نے ہمارا روزہ کھا لیا اور تاریخ خراب ہو گئی, اب کون سی تاریخ ہوگی, اور سارا رمضان پھر بحث تکرار چلتی رہتی. پتہ نہیں 27 آج ہے کل تھی, ہے نا. اس کے لیے حدیث میں بہت واضح انسٹرکشن. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ کی روایت سے حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تمہارے لیے چاند کو بڑا کر کے دکھا دیتا ہے. یہ جو پچھلے دن ایسا نہیں آیا تھا وہ آج اگلے دن اللہ کیا کرتا ہے, اللہ تمہارے لیے چاند کو بڑا کر کے دکھا دیتا ہے. لہٰذا جس دن تم چاند دیکھو وہ اسی دن کا چاند ہے, یعنی اگلے دن لگ رہے گا یہ پہلی کا نہیں ہے, دو کا ہے, لیکن نظر اس دن آیا تو وہ دو کا نہیں ہے. اس پہ بحث, تکرار, جھگڑا, متفرق معاملات کرنے کی ضرورت نہیں. جس دن وہ نظر آئے وہ چاہے بڑا ہے یا چھوٹا ہے, وہ ہے پہلی کا ہی. ساری ڈیبیٹ کو ہی سیٹل کر دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نے. آپ چاند کے دیکھنے کا تذکرہ مکمل نہیں ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعا کے تذکرے کے بغیر. اللہم احللہ علینا بالیمن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ. اے اللہ یہ چاند ہم پر امن اور اسلام کے ساتھ طلوع ہو. اب چاند کو مخاطب کر کے کہا جا رہا ہے کہ اے چاند تیرا اور میرا رب اللہ ہے. تو یہ دعا انشاءاللہ رمضان کے چاند کے خبر کے آنے کے ساتھ اور شوال کے چاند کے خبر آنے کے ساتھ دونوں موقعوں پر میں اور آپ, یا تو جب چاند دیکھیں گے یا جب چاند کی خبر آئے گی, تو میں اور آپ صرف دل میں نہیں اونچی آواز میں پڑھیں گے. کیوں؟ تاکہ اہل خانہ بھی اس سنت کو رائج کرنے والے ہو جائیں اور ہمارے رمضان کے مہینے کا آغاز ہی سنتوں کے اتباع کے ساتھ ہو. رمضان کے حوالے سے جو روٹین اور جو سارے کے سارے معاملات ہیں, اس میں سب سے پہلی بات روزوں میں نیت کی ہے. بخاری میں حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. تو گویا روزہ کس کی نیت سے؟ اللہ کی رضا کی نیت سے روزہ رکھا جائے گا. کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ریا کی نماز, ریا کا صدقہ شرک ہے. تو روزے کے لیے نیت بھی دکھاوے کی, نمود و نمائش کی, اپنی نیکی کے چرچوں کی نہیں, اپنی دینداری کے چرچوں کی نہیں, روزے کے لیے نیت اللہ کی رضا, جہنم سے نجات اور جنت کے حصول کی ہونی ضروری ہے. اور ویسے بھی نیت دل کی حالت ہے. بول کر نیت کرنا حدیث اور سنت سے ثابت نہیں ہے. بس اوقات وہ کیلنڈرز جو رمضان کے آتے ہیں اس میں روزے کی نیت کے لیے وہ الفاظ بسو من غد نویتو, یہ الفاظ کچھ کیلنڈرز میں موجود ہوتے ہیں, یہ الفاظ حدیث مبارکہ سے ثابت نہیں ہے. روزے کی نیت اصل میں دل کی حالت ہے. رات کو جب ہم اپنی سیٹنگ کر رہے ہوتے ہیں یا صبح سحری کے وقت کے لیے الارم لگا رہے ہوتے ہیں تو ایکچولی وہ کیا ہے, وہ دل کی نیت, ارادہ ہے نا روزہ رکھنا ہے. لیکن بہرحال یہ ارادہ فرض روزے کے لیے, حضرت عائشہ رضی اللہ, حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ جس نے فجر کی نماز سے پہلے روزے کی نیت نہیں کی اس کا روزہ نہیں ہے. فرض روزے کی نیت دل میں ارادہ اور نیت کرنا فجر کی اذان سے پہلے ضروری ہے. البتہ ہمیں احادیث مبارکہ سے یہ بات واضح طور پر پتہ چلتی ہے, یہ بات واضح طور سے پتہ چلتی ہے کہ نفل روزے کی نیت زوال کے وقت تک کی جا سکتی ہے. روزے کا پہلا عمل سحری کا کرنا ہے. متفق علیہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسحروا فإن فی السحور برقہ, کہ دیکھو تم سحری کیا کرو
اہتمام سے، لزوم سے، باقاعدگی سے، پابندی کے ساتھ سحری کیا کرو. کیوں؟ کیونکہ اس میں کیا ہے؟ برکت ہے. اور اگر ہم مدینہ کی بستی میں دیکھتے ہیں تو مدینہ کی بستی میں تو سحری کے اوقات میں رونق، چہل پہل، ایسے لگتا تھا جیسے دن کا سا ہنگامہ ہوتا تھا. ایک ایک نہیں، دو دو اذانیں ہوتی تھیں. حضرت بلال، آپ کو پتا ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو مؤذن تھے، حضرت بلال حبشی اور حضرت عبداللہ بن ام مکتوم، وہ جو نابینا صحابی تھے. کیا عدل ہے، کیا مساوات ہے میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مسجد میں. کیا پیمانہ ہے، میرٹ کو پیمانہ رکھا جا رہا ہے. بہرحال حضرت بلال پہلی اذان دیتے تھے، اور یہ سحری کے اختتام کے اعلان کا وقت نہیں ہوتا تھا، اور اس کے بعد سحری کے وقت کے اختتام یعنی فجر کے نماز کے وقت کے آغاز کی دعا کے لیے حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اذان فرماتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بلال اذان دے تو کھانا مت چھوڑو، کیونکہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں اذان دیتے تھے؟ لوگوں کو جگانے کے لیے اور سحری کی تیاری کے لیے. اور حضرت عبداللہ بن ام مکتوم وہ فائنل اذان دیتے تھے جو فجر کی نماز کا آغاز کا وقت تھا. تو آپ نے فرمایا کہ عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اذان دے تو اس وقت کھانا پینا چھوڑ دیا کرو. اور سحری کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنت بھی ہمیں پتہ چلتی ہے نا. حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث طبرانی میں آتی ہے کہ تین باتیں اخلاق نبوی سے ہیں، تین باتیں اخلاق نبوی سے ہیں. سحری دیر سے کرنا. دیر سے کرنا کیا مطلب؟ دیر سے کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اذان کے بعد دیر سے کرنا. دیر سے کرنے کا مطلب ہے کہ as late as possible, as close to اذان as possible. سحری دیر سے کرنا، افطار جلد کرنا، یعنی جیسے ہی وقت ہو گیا جلد سے جلد افطار کر لینا، اور نماز میں بائیں ہاتھ کے اوپر دایاں ہاتھ رکھنا. تو سحری کرنے کی تاکید برکت کے لیے حدیث مبارکہ میں ہے، اور سحری کو تاخیر سے کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اس میں کیا حکمت ہے؟ ہمارے دین کے سارے احکامات حکمت سے اور اللہ کے بندوں کی فائدے اور خیرخواہی اور بھلائی کے لیے ہی تو ہیں. سحری کا یہ انداز جو بسا اوقات آج کل کچھ گھرانوں میں نظر آتا ہے اور پھر نائٹ برڈز کے اندر نظر آتا ہے، وہ راتوں کو دیر تک جاگنے والے لوگوں کے گھروں میں یہ رجحان ہے کہ ایک ڈیڑھ بجے کوئی ہوم ڈیلیوری کروائی اور ایک ڈیڑھ بجے پیزا کھایا اور گھر والوں کو یہ کہہ کے سو گئے کہ بس میں نے اب سحری کر لیا، مجھے سحری پہ نہ جگانا. نہیں، یہ درست طریقہ نہیں ہے. یہ اپنے آپ کو سحری کی برکتوں سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اتباع سے محروم کرنے کا طریقہ ہے. سحری دیر سے کرنا اور ضروری برکت کے لیے کرنا، اس کی اتنی تاکید کیوں کی گئی؟ سب سے پہلے لاجیکل بات تو آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے گی، اب جیسے رمضان آئے گا اور گرمیوں میں آئے گا، اتنے اتنے لمبے روزے، اتنی لمبی بھوک پیاس کا وقت، اگر ان اس ٹائم کے گھنٹوں کو مزید تین چار اور گھنٹوں سے اضافہ دے دیا گیا تو ظاہر رکھنے والے کی مشقت میں اضافہ ہو جائے گا. ہمارا دین بہت ہی پریکٹیکل سا دین ہے، اور ہر بندے کی جسمانی قوت، اس کی طاقت، اس کی صلاحیت سے زیادہ بوجھ بھی نہیں ڈالتا، اور دین کے احکامات ایسے ہیں کہ وہ انسانوں کے لیے عبادات کو آسان اور سہل بنانے میں معاونت کرتے ہیں. تو لہٰذا جو ایک ڈیڑھ بجے کھا کے سو جائے گا، اس کے مزید دو تین گھنٹوں میں اضافہ ہو گیا نا. اور ویسے یہ سحری کا وقت حقیقتاً اتنا بابرکت وقت ہے کہ یہ کھو دینے کے لائق ہی نہیں ہے. کتنا پیارا سا وقت کہ حدیث مبارکہ کے الفاظ موجود ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالی رات کی آخری تہائی میں، رات کی آخری تہائی، لاسٹ ون تھرڈ آف نائٹ، اللہ سبحانہ تعالی آسمان دنیا پر اترتے ہیں، اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں، ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں؟ ہے کوئی حاجت بیان کرنے والا کہ میں اس کی حاجت پوری کر دوں؟ ہے کوئی گناہوں کی بخشش مانگنے والا کہ میں اس کے گناہ بخش دوں؟ اور حدیث کے الفاظ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ اعلان سحری کے اختتام کے وقت تک کرتے رہتے ہیں.
عام دنوں میں تو شاید نیند کے پیاروں کے لیے اس وقت اٹھنا مشکل ہے، لیکن رمضان کے روزے میں خوراک اور کھانے پینے کے پیاروں کے لیے اور بھوک پیاس کی شدت سے ڈرنے والوں کے لیے اس وقت جاگنا آسان ہے۔ اور رمضان کا پورا مہینہ ایک ہر شخص کو جو نارملی تہجد کے وقت میں اس بابرکت وقت میں باقی کا سال نہیں اٹھ رہا ہوتا، یہاں اپنے کھانے کے لیے، اپنے پینے کے لیے، اپنے آپ کو بھوک اور پیاس کی شدت سے بچانے کے لیے، اپنی دنیاوی حاجتوں کے لیے وہ اٹھتا ہے اور اتنے بابرکت وقت کو پا لیتا ہے۔ یہ آٹومیٹک اپرچونٹی اس کو رمضان میں مل جاتی ہے۔ تو لہذا اس لیے بھی تاکید کی گئی کہ رمضان کے مہینے میں تو اس بابرکت وقت کو پالو۔ تو میری آپ سے بہت ہی چھوٹی سی درخواست ہے کہ اپنی سحری کی تیاری میں تھوڑی سی دیر، چاہ کھانا پینا اس کی تیاری کے لیے اٹھنے نہ، ذرا تھوڑی سی دیر پہلے اٹھ جائیے، اپنے آپ کو اپنے رب کے ساتھ ایک بہت زبردست کوالٹی ٹائم دینے کے لیے۔ یہ قبولیت دعا کا وقت ہے، حاجت روائی کا وقت ہے، گناہوں کی بخشش کا وقت ہے۔ رات کا اندھیرا، تاریکی، خاموشی، سناٹا، تنہائی، خلوت میں آنسو بہا کے، سجدہ ریز ہو کے، ذکر کے ساتھ لبوں کو تر تر کر کے، قرب الہی کے سارے موقع فراہم کر کے انشاءاللہ میں اور آپ چند نوافل ادا کریں گے، اور اگر نوافل ادا کرنے کی فرصت نہ بھی ہوئی تو چند سجدے اپنے جبینوں سے ادا کر کے انشاءاللہ جب تر آنکھوں اور کانپتے ہونٹوں سے اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کریں گے تو انشاءاللہ میرے رب کی رحمت ضرور شامل حال ہوگی، میرے رب کی رحمت ضرور جوش میں آئے گی، اور انشاءاللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، سب گناہ انشاءاللہ ضرور بخشے جائیں گے۔ اس روٹین کو اپنا معمول رکھیے گا، چند نوافل، اور اگر کچھ نہ بن پائے تو کم از کم کچھ سجدے، تاکہ روٹھا رب راضی ہو جائے، اور تاکہ راضی رب گناہوں کو بخش کے جنت کے پروانے عطا فرما دے۔ اور یہ تو وہی ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلے زینے، دوسرے زینے، تیسرے زینے پر آمین فرما رہے تھے اور وجہ پوچھی گئی تو آپ نے فرمایا کہ جبریل امین نے تین لوگوں پر لعنت کے بعد دعا کی ہے اور میں نے اس پر آمین کہا۔ یہ کون سے تھے؟ وہ شخص جس کے سامنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جائے اور وہ ان پر درود نہ بھیجے، وہ شخص جو رمضان کے مہینے کو پائے اور اپنے گزشتہ گناہوں کا کفارہ یا بخشش ادا کرنے میں کامیاب نہ رہے، اور وہ جو اپنے والدین میں سے کسی ایک یا دو کو بڑھاپے کی حالت میں پائے، اپنے والدین میں سے کسی ایک کو یا دونوں کو بڑھاپے کی حالت میں پائے اور ان کی خدمت کر کے جنت کا حقدار نہ بن جائے۔ تو لہذا سحری کے ان اوقات کو پانے کے بعد گریہ اور زاری کر کے، گڑ گڑا کے، رو رو کے، سجدہ ریز ہو کے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کر لیجئے گا۔ عین ممکن ہے وہ جو شعر میں فرمایا گیا، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی، کیا معلوم، بلکہ یقین کہ انشاءاللہ ان راتوں میں وہ تنہائی اور خلوت کی گھڑیاں انشاءاللہ وہ لذت دیں گی کہ اس کے بعد بھی سحرگاہی اور تہجد گزاری کے عادی بن جائیں گے۔ یہ تو بہنوں سحری کا وقت تھا۔ سحری کی تیاری کے دوران اپنی زبانوں کو انشاءاللہ ذکر الہی سے تر رکھیے، درود پڑھیں، اور یہ میں اور آپ سبھی جانتے ہیں کہ حدیث میں وعدہ ہے کہ جب ایک مومن سحری کھانے لگتا ہے تو اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتا ہے۔ سحری کے حوالے سے ایک پریکٹیکل پوائنٹ جو جاننا ضروری ہے کہ اگر ہم سحری کھا رہے ہیں اور اذان ہو جائے تو پھر کیا کیا جائے۔
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابو داؤد میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی آدمی آزان سنے اور پینے کا برتن اس کے ہاتھ میں ہو, یعنی وہ پی رہا ہے, چائے پی رہا ہے, دودھ پی رہا ہے, پانی پی رہا ہے, کچھ پی رہا ہے اور آزان ہو گئی, جب کوئی آدمی آزان سنے اور پینے کا برتن اس کے ہاتھ میں ہو تو اسے چاہیے فوراً رکھ نہ دے بلکہ اپنی ضرورت پوری کر لے. ہمارا دین بہت ہی پریکٹیکل سا دین ہے اور بے جا کی سختی, لا اکراہ فی الدین, دین میں جبر نہیں ہے, زیادتی نہیں ہے, تلخی نہیں ہے, ہارشنس نہیں ہے, شدت نہیں ہے, اور جو نہیں ہے وہ لوگوں تک پہنچانا ضروری ہے. یعنی آپ اس حدیث کو یوں سمجھ لیجئے کہ کبھی کبھار الارم دیر سے بجتا ہے, اٹھنے میں تاخیر ہو گئی, تیاری میں ذرا وقت لگ گیا اور اذان کے ہونے تک ابھی ضرورت یا کھانا پینا پورا نہیں ہوا یا کھانا شروع ہی نہیں کیا اور اذان ہی ہونی شروع ہو گئی تو کیا کرنا ہے؟ اذان کے پہلے کلمے کے ساتھ کیا چھوڑ دینا ہے اور پھر بھوکے پیٹ اور پیاسے وہ جسے ہم اٹھ پیرا روزہ رہتے ہیں؟ نہیں, ہمارا دین ہمیں بے جا کی مشقت میں نہیں ڈالتا. ایسی حالت میں اگر کسی مجبوری کی وجہ سے, کسی دشواری کی وجہ سے, کسی خطا کی وجہ سے کمی ہو گئی اور نہیں کھایا گیا تو ایسی حالت میں اذان کے شروع ہوتے سار کھانا پینا چھوڑ نہیں دینا بلکہ آخری اذان کے آخری کلمے تک جب تک اپنی حاجت پوری ہوتی ہے تب تک کھانا ہے. ہاں, بے وجہ کے پرولونگ نہیں کرتے رہنا, اور یہ بھی یاد کر لیجئے اور اس کو بڑا بڑا لکھ لیجئے کیونکہ اب ایک سہولت, ایک لچک مل رہی ہے تو اس سہولت اور لچک کا بے جا فائدہ بھی نہیں ہوگا. یہ نہیں ہوگا کہ اگلے دن جان کے تاخیر سے اٹھا ہوں, کوئی نہیں آخری اذان تو ہوتی رہتی ہے فلاں وقت تک. نہیں, اس کو روٹین نہیں بنایا جائے گا, اس کو نام نہیں بنایا جائے گا, اللہ کے دین کا مذاق نہیں بنایا جائے گا. ہماری سہولت کے لیے, آسانی کے لیے, مشکل سے بچانے کے لیے ڈیفیکلٹ سچویشن میں ایک آپشن دے دی گئی ہے کہ اگر ابھی حاجت تھی, ابھی ضرورت تھی, ابھی پوری نہیں ہوئی کھانا پینا تو پھر اذان کی تکمیل تک کھا لو, لیکن اگر حاجت پوری ہو گئی تو بغیر وجہ سے چائے کی چسکیاں نہیں لگائی جائیں گی اور پھر اس کو ایک معمول بھی نہیں بنایا جائے گا کہ خیر ہم اٹھیں گے دیر سے اور پھر ہم بھاگ کے اسکیڈیں لگا کے اینڈ میں آخری اذان تک. نہیں, اس کا روٹین نہیں بنایا جائے گا, یہ صرف مشکل کی حالت کے لیے. اور ایسا ہی معاملہ غسل کے حوالے سے بھی جاننا ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت جنابت کے بعد, حدیث میں تو آپ بہت وضاحت سے پڑھ بھی چکے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اغلب اور آپ کا سب سے زیادہ روٹین تو یہ ہوتا تھا کہ ازواجی تعلق کے بعد آپ سونے سے پہلے ہی غسل فرماتے تھے, لیکن امت کے افراد کے لیے آسانی, سہولت اور مشکل حالات کے لیے, سچویشن فراہم کرنے کے لیے کچھ موقع ایسے بھی تھے کہ آپ نے غسل کی بجائے صرف وضو فرمایا. تو رمضان کی راتوں میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اتباع میں اول تو سونے سے پہلے ہی غسل کیا جائے گا, لیکن اگر کوئی مشکل, کوئی تردد یا شاید کبھی سستی بھی تو کم از کم وضو, لیکن سحری کھانے سے پہلے غسل کیا جائے گا. ہاں, البتہ جیسے اوپر میں نے کہا کہ تاخیر ہو گئی, کوئی مشکل ہے اور کھانے پینا رک رہا ہے اور اگر غسل کرنے لگے تو پھر کھانا رک جائے گا, کھانا رہ جائے گا, سحری رہ جائے گی, تو ایسی حالت میں, ایسی مشکل اور مجبوری کی حالت میں جسے روٹین نہیں بنایا جائے گا, جسے نارم نہیں بنایا جائے گا, ایسی حالت میں کم از کم وضو کے بعد سحری پہلے کھا لیں اور پھر فجر کی نماز کی ادائیگی کے لیے فوراً غسل کر لیا جائے. یہ مجبوری کی حالت میں لچک موجود ہے. تو یہ تو سحری کے کچھ معاملات. روزہ رکھنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ کھا لیا, پی لیا, منہ بند کر لیا, اب لمبی تان کے سوئیں اور سارے دن مون مستی کریں؟ روزے کے دوران کرنے کے کام کیا ہیں؟ مدینہ میں کیا ہوتا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کیا کرتے تھے جو میرے اور آپ کے لیے نمونہ فراہم کر گئے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں روزوں کی فرضیت کا حکم دیا تھا وہاں پر کیا فرمایا تھا؟ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن بینۃ من الہدی والفرقان.
رمضان نزول قرآن کا مہینہ ہے. تو روزے اور رمضان کے دوران سب سے اہم اور سب سے زیادہ بڑا اور ضروری کرنے کا کام تعلق بالقرآن ہے. رمضان قرآن سے جڑنے اور جوڑنے کا مہینہ ہے, پڑھنے اور پڑھانے کا مہینہ ہے, سیکھنے اور سکھانے کا مہینہ ہے, سننے اور سنانے کا مہینہ ہے. اور یہی میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی ہر رات میں حضرت جبریل امین سے ملاقات فرماتے تھے, اور آپ جبریل امین کو جتنا قرآن اس وقت تک نازل ہوا تھا نا اتنا قرآن آپ سناتے تھے. تو رمضان کے مہینے میں نازل شدہ قرآن کا دور کرنا ایک دفعہ, طالب علم محمد صلی اللہ علیہ وسلم, معلم حضرت جبریل امین ہے, رمضان کے مہینے میں قرآن کا ایک دور کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روٹین تھی. اور یہ بھی ہمیں احادیث مبارکہ سے پتا چلتا ہے کہ آخری سال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے دو دور فرمائے, تب تک قرآن پورا نازل ہو چکا تھا. ہمارے حفظ میں تو قرآن نہیں ہے, ہم قرآن سنا تو نہیں سکتے. حافظین اکرام جن کے سینے میں ہے وہ سناتے بھی ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو بہت خوبصورت طریقے سے اس کی تکمیل بھی کرتے ہیں. اللہ ہماری اولادوں میں بھی حافظ قرآن اٹھانا, ان کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنانا. لیکن سنانے کے بجائے ہم کم از کم دو کام تو کر سکتے ہیں, ہم پڑھ سکتے ہیں اور سن سکتے ہیں. یہ دو کام تو ہر ایک کر سکتا ہے نا, خود پڑھ بھی سکتے ہیں اور سن بھی سکتے ہیں. پڑھنے کے لیے سب سے بہترین وقت کون سا ہے؟ جو خود صاحب قرآن نے بتایا, ان القرآن الفجر, فجر کا قرآن کیا ہے؟ کانا مشہودا, اس کی گواہی دی جاتی ہے. تو فجر کے وقت قرآن کی تلاوت کرنا اللہ کا حکم بھی ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی ہے. اور ویسے بھی یہ وہ وقت ہے جس وقت قرآن کی تلاوت, آپ کو پتہ ہے فرشتوں کی ڈیوٹی فجر اور عصر میں چینج ہوتی ہے, اس وقت قرآن کی گواہی بھی پہنچتی ہے, تلاوت قرآن کی گواہی پہنچتی ہے, کانا مشہودا, گواہی دیا جانے والا ہے. اور پھر فجر کے قرآن کی تلاوت کی اور بھی بہت سی حکمتیں اور فضیلتیں ہیں. دن کے آغاز میں پڑھیں گے تو دن میں برکت ہوگی. آپ کو پتہ نا کہ ہر کام سے پہلے اللہ کا نام بسم اللہ, تو کام میں برکت ہوتی ہے, اور اگر بسم اللہ نہ پڑھا جائے تو کام میں سے برکت اٹھ جاتی ہے. تو جس دن کے آغاز میں اللہ کے کلام سے آغاز ہوگی تو دن میں برکت ہوگی, طاقتوں میں, قوتوں میں, صلاحیتوں میں, ہر کام میں برکت ہوگی انشاءاللہ. اور پھر دن کے آغاز میں قرآن کی تلاوت کا کرنا اس دن کے لیے ایک بھرپور میسج ہے. ایک دن کے لیے پوری ایمان کی بیٹری بھی صبح صبح چارج ہو جائے گی, سارے دن کے لیے ایک بہت اچھا ریمائنڈر, ایک ریفریشر میسج بھی چلا جائے گا. اور پھر یہ وہ وقت ہوتا ہے جب خاموشی کا, سناٹے کا, تنہائی کا, فرصت کا, شور شغب ہنگامہ, آنا جانا, کوئی کام کاج کچھ بھی نہیں ہے, گھنٹیاں بھی نہیں بج رہی, فون بھی نہیں بج رہے, ہنڈیاں بھی نہیں پک رہی. اور پھر صبح صبح انسان فریش بھی ہوتا ہے, خالی دماغ بھی ہوتا ہے ہر کام سے. فریش خالی ذہن جب قرآن کی تلاوت اور قرآن کا میسج ابزارب کر لیتا ہے, سوک کر لیتا ہے, اور سارے دن کے لیے وہ میسج بہترین ریمائنڈر بن جاتا ہے. پھر یہ کہ ہم سنا تو نہیں سکتے, سن سکتے ہیں کیسے؟ تراویح میں. تراویح میں قرآن کی سماعت اور وہ دور قرآن کا, وہ معاملہ پورا ہو سکتا ہے. اور پھر خاص طور پہ خواتین اور بچیوں کے لیے تو بہت ہی سہولت ہے, دورہ قرآن کی شکل میں قرآن کی سماعت ہو سکتی ہے. آج بہت سی جگہوں پہ خواتین
اللہ کا بہت احسان ہے کہ ہر گلی میں، ہر محلے میں، ہر بستی میں تورات تفسیر القرآن کا اہتمام ہوتا ہے، تو ان جگہوں اور ان مراکز کے ساتھ جڑ جائیے۔ اس حدیث کو دہرا کر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص قرآن کی دو آیات کو سمجھ کر پڑھتا اور پڑھاتا ہے، اس کو 100 نوافل کا اجر ہے، اور جو ایک باب کو، ایک چیپٹر کو سمجھ کے پڑھتا اور پڑھاتا ہے، اس کو 1000 نوافل کا اجر ہے۔ دائرہ تفسیر القرآن کی 2-2.5 گھنٹے کی نشست میں کتنی آیات، کتنی احادیث، کتنی سنت، کتنی سیرت کے واقعات، کتنے نوافل کے اجر سے بھاری ہو جائیں گے۔ اور انشاءاللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن کے دور کرنے کی سنت بھی پوری ہوگی، اور رمضان کے دوران the journey through قرآن، ہمیں قرآن کا ایکچول میسج اور قرآن کے ایکچول پیغام سے بھی بہترین آگاہی، یاد دہانی اور ریفریش کر دے گا۔ خود بھی جڑ جائیے، اپنے محلے، اپنی گلی، اپنی بستی میں سے میکسیمم پاسبل لوگوں کو اپنے دورہ قرآن کا جو یہ قافلہ ہے اس میں اپنے ساتھ شامل کر لیجیے۔ دیکھا ہے جو کچھ میں نے، اوروں کو بھی دکھلا دے کہ تڑپ کے ساتھ نکلیں، تاکہ یہ جو دورہ قرآن کا ایک قافلہ آپ اپنی بستی میں سے تیار کریں گے، اس میں بہت سے مسافر آپ کے ساتھ ہوں۔ اور اس ذوق و شوق کے ساتھ آج ہی اس نشست پہ اٹھنے سے پہلے یہ عہد کر کے، وعدہ کر کے، اللہ سے توفیق مانگ کے، اللہ سے مدد مانگ کے، صحت، حالات، سواریاں، معاون، معاملات مانگ کے اٹھیے گا، اللہ میں نے تو ارادہ کر دیا، باقی معاملہ تیرا ہے، کہ ہم استقامت سے، دل جمعی سے، ہوش سے، سمجھ سے قرآن کی سماعت اور دورہ قرآن کرنے والے خوش نصیب بن جائیں۔ اس ذوق و شوق کے ساتھ کہ حدیث مبارکہ میں وعدہ ہے نا کہ قیامت کے دن قرآن اور روزہ گواہی دیں گے۔ روزہ کہے گا میں نے اس کو کھانے پینے سے روکے رکھا، اور قرآن کہے گا میں نے اس کو سونے سے روکے رکھا۔ فجر کے وقت، دوپہر کے قیلولے کے وقت، یہ قرآن انشاءاللہ جب مجھے اور آپ کو سونے سے، اور روزہ جب انشاءاللہ مجھے اور آپ کو کھانے سے روکے گا، تو ان کی گواہیاں قیامت کے دن انشاءاللہ میرے اور آپ کے حق میں ضرور قبول ہوں گی۔ ہاں جی، یہ معاملہ تو روزے میں تعلق بالقرآن کے حوالے سے ہے، باقی روزے میں کرنے کے کام، عمل اور رویے مزید کیا ہوں گے، باقی کا دن کیسے گزرے گا۔ قید رمضان بھاری ہے، رمضان میں کوئی قید ہے؟ ہاں، تقویٰ کی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب روزے اور روزے کا، رمضان کا حکم فرض کیا تھا، تو کیا فرمایا تھا؟ یا ایھا الذین آمنوا، ایمان لانے والو، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، تاکہ تم تقویٰ کرو، تاکہ تم متقی بن جاؤ، ڈرنے والے، خوف خدا سے لرزنے والے، بچنے والے، پرہیزگاری کرنے والے بن جاؤ۔ تو گویا رمضان کے روزوں اور رمضان کے مہینے کا محاصل تقویٰ کا حصول ہے۔ رمضان اور اس کے روزے تقویٰ ٹریننگ پروگرام اور تقویٰ کا ریفریشر کورس ہے۔ رمضان کا مہینہ ہی تربیت، تزکیہ اور تطہیر کا مہینہ ہے۔ وہ تزکیہ جس کے لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا نا، قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی، یا فرمایا گیا قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، فلاح کا نسخہ تزکیہ نفس۔ تو یہ تزکیہ نفس اور یہ تقویٰ، یہ رمضان کا حصول ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہ تقویٰ ہی تو ہے، خوف خدا ہی تو ہے، یہ مختلف حالتوں میں، کہ روزے کی حالت میں ایک روزے دار کی آنکھ متفرق قسم کے طعام دیکھ رہی ہوتی ہے، کھانے،
پڑھے ہوئے ہیں چنے ہوئے ہیں لیکن دل میں خوف خدا, کانوں میں کچن سے کھانے کی تیاریوں کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں, کھانے کی طرف پکار آ رہی ہوتی ہے لیکن دل میں اللہ, ذہن میں اللہ کی ملاقات کا احساس اور اللہ کے ہاتھ جواب دہی کا احساس, یہ تقویٰ ہے. ایک سے خوشبو اس بھوک کی حالت میں ایک سے خوشبو اٹریکٹ کرتی ہے لیکن ہاتھ نہیں بڑھتا, یہ تقویٰ ہے. حلق خشک, زبان پیاس سے چھلنی ہے. ایک چھوٹا سا روزے دار بچہ بھی گرمی کے موسم میں دھوپ, گرمی, شدت, اس حالت میں آتا ہے کہ زبان جو ہے وہ بالکل چھلنی ہے, حلق بھی چھلنی ہے لیکن وہ ایک قطرہ بھی اپنے بوند سے وہ چھوٹا سا بچہ بھی کیوں نہیں لے کے جاتا, چھپ کر بھی تنہائی میں بھی وہ چھوٹا سا بچہ اپنے حلق سے نیچے پانی کا قطرہ, یہ کیا ہے, تقویٰ ہے. میتا خالی ہے, جسم میں نقاہت ہے لیکن باقی کے جسم کے اعضا اللہ کی اطاعت سے سرشار ہے, یہ تقویٰ ہے, یہ خوف خدا کی تربیت ہے. اور یہ بات یاد رکھیے گا کہ یہ اللہ کی فرض کی جانے والی ساری عبادات کا حصول بنیادی طور پر تقویٰ ہے. نماز کیا ہے؟ نماز میں ایک انسان کیا کرتا ہے؟ نماز میں ایک شخص جائز اور حلال کاموں سے رکا رہتا ہے. جب وہ تکبیر کہہ کے ہاتھ باندھ لیتا ہے تو بہت سی چیزیں جو جائز ہیں, نہ وہ کھاتا ہے, نہ پیتا ہے, نہ چلتا ہے, نہ پھرتا ہے, نہ بولتا ہے, نہ ہلتا ہے, نہ نگاہ کو ادھر ادھر کرتا ہے, خود جاتا بھی نہیں ہے, اپنے جسم کے اعضاء کو بھی نہیں ہلاتا. یہ ساری چیزیں حلال تھیں, جائز تھیں, لیکن ایک نمازی حلال, جائز, ضروری, فطری ضروری چیزوں کو بھی دن میں 5 دفعہ اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دیتا ہے. اللہ سے ملاقات کا احساس, یہ نماز تقویٰ کی تربیت کرتی, اللہ کے حضور کھڑے ہونے اور جواب دہی کا احساس پہ, یظنون انہم ملاقو ربہم کا احساس, یہی روزہ ہے. ایک روزے دار اللہ کی اطاعت کے لیے, اس کی فرما برداری کے لیے, اس کو راضی کرنے کے لیے, اس کی سرکشی سے بچنے, اس کی نافرمانی سے بچنے کے لیے حلال چیزوں کو چھوڑ دیتا ہے. کھانا پینا, ازواجی تعلق نارمل حالت میں جائز ہیں, فطری ضرورتیں بھی ہیں, یہ فطری حاجتیں بھی ہیں. جائز, حلال, فطری ضرورتوں کو محض رب کی رضا کے لیے چھوڑ دیتا ہے. یہ جو 30 دن کی یہ تربیت اور ٹریننگ ہے نا, یہ پھر باقی کے 12 مہینوں میں حرام سے رکنے کو آسان کر دیتی, حدود کے تجاوز سے بڑھنا مشکل کر دیتی ہے. یہ ہے وہ رمضان کی تربیت اور للہیت کا تصور جو روزہ ایک روزے دار کے اندر انکلکیٹ کرتا ہے. تو میری بہنوں بیٹیوں, کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اور آپ روزے دار ہوں, میرا اور آپ کا میتا تو خالی ہو لیکن دل بھرا ہوا. پھر دوہرا رہی ہوں, روزے کی حالت میں اپنا محاسبہ کیجئے گا, کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا میتا تو خالی ہو اور دل کبر سے, تکبر اور غرور سے, حسد سے, کینے سے, بغض سے, نفرتوں سے اور ایسے گندے خواہشوں اور آرزوؤں کے جذبات سے بھرا پڑا ہو. آپس کے حسد, نفرتوں, کینوں اور بغض کو مٹا دیجئے گا, دلوں کو صاف کر لیجئے گا, روٹھے وہ کو منا لیجئے گا, دلوں کو کینے اور بغض اور نفرتوں سے صاف کر کے میں درخواست کر رہی ہوں رمضان کے مہینے میں روٹھے وہ کو منا لیجئے گا, معافی مانگ لیجئے گا, کٹے ہوئے ٹوٹے ہوئے رحم کے رشتوں کو جوڑ لیجئے گا. حدیث یاد رکھیے, لا يدخل الجنة قاطع, قطع رحمی کرنے والا جس نے رحم کے رشتے کو کاٹ دیا یا کٹوا دیا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. کہیں ایسا نہ ہو کہ رمضان کے روزے بھی ہوں, رمضان کا انفاق بھی ہو, رمضان کا قیام اللیل بھی ہو, بھوک بھی ہو, پیاس بھی ہو, مشقتیں بھی ہوں, نیکیاں بھی ہوں, صدقات بھی ہوں, زکات بھی ہو,
لیکن پیر بھی آئے جمعرات بھی آئے کوئی رحم کا رشتہ روٹھا رہ جائے اور اعمال کا حساب کتاب مؤخر ہو جائے خالی ہاتھ رہ جائے اللہم اللہ تجلنا منہ. محاسبہ کیجئے گا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اور آپ روزے کی حالت میں ہوں حالت خشک ہو زبان چلنی ہو لیکن وہ خشک زبان بھی پیاس کی شدت تو کاٹ رہی ہو لیکن چغلیوں غیبتوں مذاق تومتوں بہتانوں اور نام لینے اور شکم و شکایتوں سے رکی نہ ہو. حدیث مبارکہ کا واقعہ دورہ لیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث آتی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم یدا قول الزور, جس شخص نے روزہ رکھ کے بھی جھوٹ بولنا نہیں چھوڑا, جس شخص نے روزہ رکھ کے بھی جھوٹ بولنا نہیں چھوڑا اللہ کو اس کے بھوک کے پیاس سے رہنے کی کوئی حاجت نہیں. یہ زبان کا خشک ہونا تو اس کی تربیت تھی تاکہ اس کو لگام ڈالیں اور ضبط لسان کی تربیت ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بخاری ہی کی حدیث ہے کہ روزہ ڈھال ہے, لہٰذا جب کوئی روزے دار ہو تو اسے چاہیے کہ فحش بات نہ کرے, بےہودہ پن نہ دکھائے. اگر کوئی دوسرا روزے دار سے گالی گلوچ یا جھگڑا کرے تو روزے دار کہتے بھائی میں روزے سے ہوں, یہی تو ڈھال ہے. دنیا میں بد اخلاقی بد زبانی گالی گلوچ زبان کے فتنوں سے ڈھال ہے, گناہوں سے ڈھال ہے, شر سے ڈھال ہے, شیطان کے فتنوں سے ڈھال ہے اور پھر قیامت کے دن آگ سے ڈھال ہے. اسی طرح حدیث کے الفاظ, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے الفاظ ہے, روزہ کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں ہے بلکہ فحش کاموں سے رکنے کا نام ہے, بلکہ فحش کاموں سے رکنے کا نام ہے. لہٰذا اگر تم روزے دار ہو کوئی گالی گلوچ کرے یا جہالت سے پیش آئے تو اسے کہہ دو کہ میں روزے سے ہوں. کچھ روایات میں آتا ہے کہ اگر کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ, یہ غصے کو قابو کرنے کے لیے. وہ واقعہ بھی ہے حیات طیبہ کا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں دو عورتیں تھیں, روزے کی حالت میں تھیں, آپس میں کٹھی بیٹھیں, قرابت دار تھیں یا سہیلیاں تھیں, انہوں نے اپنے کس عزیزوں اقارب کی چگلی کی, غیبتیں کی, اپنے گھر گئیں تو بہت شدید درد ان کے پیٹ میں اٹھا اور بالکل قریب المرگ تھیں, ایسے جیسے لبوں پر جان تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واقعہ لایا گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو بلایا, طلب کیا گیا, وہ دونوں آئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیالہ منگوایا اور آپ نے پہلی عورت کو کہا کہ اس میں قے کر دے, اس نے قے کیا, پیالے کے اندر کچا گوشت خون اور پیپ. پھر آپ نے دوسری کو کہا, اس نے بھی اگل دیا اور اس میں پھر وہی چیزیں. آپ نے ان عورتوں سے مخاطب ہو کر فرمایا, یہ گوشت اور یہ پیپ تمہارے ان بہن بھائیوں کا ہے جن کی تم نے غیبتیں کی تھی, لہٰذا آئندہ اس سے اجتناب کرنا. تو لہٰذا تقوی کے حصول اور خوف خدا میں روزہ گزارنا ہے, ضبط نفس اور ضبط لسان, اعضاء کی حفاظت کرنی. دہرا لیجئے, سبق پڑھ لیجئے رمضان کے لیے, کہیں ایسا نہ ہو جائے, کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ جس زبان سے میں اور آپ تسبیحات درود اور قرآن کی تلاوت کر رہے ہوں اسی زبان سے چگلیاں غیبت مذاق تومت استہزا کرنے والے بن جائیں. جس آنکھ کے ساتھ میں اور آپ ناظرہ قرآن کی تلاوت کریں اسی آنکھ کے ساتھ بے حیائی فحاشی اریانے والی ڈرامے اور فلمیں دیکھنے والے بن جائیں. جس کان کے ساتھ میں اور آپ بیٹھ کے دورہ قرآن میں تفسیر القرآن کی ڈھائی گھنٹے کی تفسیر یا رات کو تراوی کی تلاوت سننے والے ہوں انہی کانوں کے ساتھ بے حیائی والی موسیقی اور گانے سننے والے بن جائیں. یہ تقویٰ کا پیمانہ نہیں, اللہم آتی نفسی تقویٰ. قرآن کا یہ طریقہ ہے کہ جہاں کوئی ڈونٹ آتا ہے ڈو فوراً دے دیا جاتا ہے. اب جب یہ سب کچھ نہیں کرنا, نہ آنکھ سے نہ کان سے نہ زبان سے, تو پھر کرنا کیا ہے؟
زبان سے یہ سب کچھ نہیں کرنا تو پھر کیا کرنا ہے؟ زبان کو ذکر الہی سے تر رکھنا ہے تاکہ خود ہی دل مطمئن اور پرسکون بھی ہو جائے اور تاکہ خود ہی دل شیطان کے وسوسوں سے بچ کے پھر آنکھ اور کان اور ہاتھ کی حفاظت کر لے. ذکر کی کثرت, روزے کے دوران ذکر کی کثرت. صحابہ اکرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب روزہ رکھتے ہیں, ہم سب میں سے سب سے زیادہ اجر کس روزے دار کا ہوگا؟ کتنا بہترین سوال تھا میرے اور آپ کے لیے نا. ہم سب روزہ رکھتے ہیں, سب سے زیادہ اجر کس روزے دار کا ہوگا؟ آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا جو ذکر زیادہ کرے گا, جو ذکر زیادہ کرے گا. اسی طرح جہاد اور ساری چیزوں کے بارے میں صحابہ پوچھتے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر ہی کی تاکید فرماتے گئے. تو روزے کے دوران ذکر کی کثرت, ایک ذکر کی شکل تو ہم نے قرآن کی تلاوت کے حوالے سے دیکھی, پھر ذکر کی دوسری شکل نماز. نماز قائم کرو لذکری, میرے ذکر کے لیے کیا کرو؟ نماز قائم کرو. قرآن میں انہوں نے خود حکم دیا, وہ نماز جو دین کا ستون بھی ہے, جنت کی کنجی بھی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک بھی ہے, قیامت کے دن کا پہلا سوال بھی ہے, نجات کا پہلا طریقہ بھی ہے. تو لہٰذا اس نماز کا اہتمام, پنجگانہ نماز کے ساتھ ساتھ نفل نماز کا بھی اہتمام, اور پھر ذکر کے لیے زبان پر تسبیحات, مسنون دعائیں, آداب زندگی کی دعائیں. کوشش کر کے رمضان المبارک کے مہینے میں اپنی زبان کو ذاکر بنانے کے لیے, تاکہ ہمیں سنتوں کے اتباع کا طریقہ بھی آسان ہو جائے. اور جہاں ذکر الہی کی بات ہو رہی ہے وہاں دعا, ان دعا ہو العبادہ, ذکر کا ایک بہت خوبصورت طریقہ دعا. وہ دعا جو افضل عبادت بھی ہے, وہ دعا جو عبادات کا مغز بھی ہے, وہ دعا جو اللہ کے ہاں سب سے اکرم اور افضل چیز بھی ہے, وہ دعا جس کے مانگنے سے رب راضی اور نہ مانگنے سے رب روٹ جاتا ہے, دعا جس کے کرنے والے کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا رحمان رب. کثرت سے دعائیں کریں, یہ مہینہ ہی دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ ہے. ابھی آپ نے حدیث کے الفاظ سنے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس مہینے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعائیں قبول کرتا ہے. اور سورہ بقرہ میں جہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رمضان کے روزوں کے احکامات دیے, وہاں پہ فرمایا کیا, امیڈس دا ہول آف دا رمضان کے احکامات اللہ سبحانہ تعالیٰ اناؤنس کرتے ہیں, اذا سالک عبادی انی فانی قریب اجیب دعوۃ الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی. دعاؤں کا مہینہ ہے, اللہ کو یاد کرتے ہوئے کثرت سے ہر وقت ہر حال میں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سونے سے پہلے جاگنے کا ہر وقت دعائیں قبول کریں. سحری کے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں, افطار کے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں, قیام اللیل کے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں, نماز کے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں, اور پھر سارا وقت روزے کی حالت میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. کثرت سے کیجئے. ارے سب کی ضرورتیں حاجتیں ہیں کہ نہیں؟ سب کی خواہشیں آرزوئیں ہیں کہ نہیں؟ ہر ایک کا کوئی نہ کوئی غم دکھ پریشانی بیماری ہے کہ نہیں؟ اور پھر سب کے گناہ بھی ہیں جن کو بخشوانا ضروری ہے. تو بس کثرت سے دعائیں مانگیے گا اس مہینے میں, اپنے لیے, والدین کے لیے, اولادوں کے لیے, بہن بھائیوں کے لیے, مومن مردوں عورتوں کے لیے, اپنوں کے لیے مانگیں, دوسروں کے لیے مانگیں, فوت شدگان کے لیے مانگیں, زندوں کے لیے مانگیں, دنیا کے لیے مانگیں, آخرت کے لیے مانگیں, زمین سے اوپر کی رات کی مانگیں, زمین سے نیچے کی رات کی مانگیں, حشر کی مانگیں, پل صراط کی مانگیں, حساب کی مانگیں, کتنی ہے مانگنے والی, مانگتے چلے جائیے گا. اور پھر گناہوں سے بچنا, گناہوں سے کراہت مانگیں, نیکیوں کی توفیق مانگیں, ملک و ملت کے لیے مانگیں, امت کے لیے مانگیں. کثرت سے مانگیے, یقین سے مانگیے, توکل سے مانگیے, وسوخ سے مانگیے, اللہ سنے گا. ولما قم بدعائك ربي شقيا, نامراد نہیں ہوگی, ضرور چھڑی پڑے گا.
اور پھر 17 رمضان المبارک کی رات کی دعا، عریش میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم میدان بدر کی دعا کو یاد بھی کر لیجئے گا اور کثرت سے مانگیے گا آج امت کے حالات کے لیے، میرے ملک و ملت کے حالات کے لیے دعا عین لگتا ہے کہ اس دور کے لیے نہیں آج کے لیے. عریش کی دعا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بلا روح ہیں، آپ کے دستے مبارک اٹھے ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، داڑھی مبارک تر ہے اور آپ نے گریہ اور زاری کی حد کر دی اپنی مٹھی بھر جماعت کو پیش کر کے. آپ کے الفاظ ہیں، الہی یہ قریش کے لوگ ہیں اپنے غرور اور تکبر میں آئے ہیں، ارے آج میری اور آپ کی سرحدوں میں بھی بڑے متکبر دشمن موجود ہیں کہ نہیں؟ الہی یہ قریش کے لوگ ہیں اپنے تکبر میں آئے ہیں تاکہ تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جھوٹا ثابت کر دیں. الہی جس مدد کا تو نے وعدہ کیا ہے اب وہ لے آؤ. یہ مٹھی بھر جماعت اگر روئے زمین سے مٹ گئی تو اس زمین میں تیرا کوئی نام لیوا نہیں رہے گا. الہی کل ان کا کام تمام کر دے. کیسے مستجاب ہوئی تھی، اسی وقت پروانہ آیا تھا. ابو بکر خوشخبری سن لو، دعائیں مستجاب ہوئیں، فرشتے حاضر ہیں، وعدہ ربانی سچا ہوا. آج بھی فضائے بدر پیدا کریں. میرے اور آپ کے رب نے ہمیں رمضان المبارک ان باسعادت گھڑیوں میں یہ خطہ عطا کیا تھا، اس کی حفاظت کے لیے، اس کی سربلندی کے لیے، اسلام مسلمان مجاہدین کی سربلندی اور محافظت کے لیے کثرت سے دعائیں کریں. آج امت کو میری اور آپ کی دعاؤں کی بہت شدید ضرورت ہے اور انشاءاللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں کریں گے تو ضرور عرش الہی تک پہنچے گی. رمضان المبارک میں کرنے کا ایک اور کام، چونکہ عبادات کی بات ہو رہی ہے، مالی روحانی جسمانی عبادات سب کا مرقب کرنا ہے نا، تو مالی عبادات اللہ کی راہ میں خرچ، انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں خرچ، زکات صدقات، کم از کم اجر اللہ کی راہ میں خرچ کیے ہوئے مال کا باقی نیکیوں کی طرح کم از کم 10 گنا کا وعدہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اور رمضان میں تو کم از کم 70 گنا وعدہ موجود ہیں. تو کثرت سے اللہ کی راہ میں خرچ کریں کیونکہ یہ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث کے الفاظ ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے انہوں نے الفاظ استعمال کی، اجود الناس، کہ باقی کا سارا سال بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ جود و سخا کرنے والے، سب سے زیادہ سخاوت کرنے والے تھے، لیکن جب رمضان کا مہینہ آتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت حد سے بڑھ جاتی اور تیز چلتی ہوئی ہوا سے بھی زیادہ ہو جاتی. تیز چلتی ہوئی ہوا پھر فیض پہنچاتی ہے سب کو، عوام خواص سب کو فیض پہنچاتی. تو اس طرح تیزی کے ساتھ، جلدی کے ساتھ، کثرت سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اتباع کی شکل میں اللہ کی راہ میں خرچ کیجئے گا. یہ تو روزے کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ سنتیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ انداز اور طریقے. آپ روزوں کے حوالے سے کچھ شرعی معاملات بھی جان لیں. پہلا مسئلہ تو یہ جاننا ضروری ہے کہ روزے کی رخصت کے مسائل کیا ہیں، کن حالتوں میں روزہ چھوڑنے اور مؤخر کرنے کی اجازت اور لچک قرآن و حدیث سے میسر ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب فَمَن شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ فرمایا تو ساتھ ہی فرما دیا فَمَن كَانَ مِنْكُم مَرِيضًا اولا سفر فعدت من ایام اخر یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر ولتکمل العدت ولا تکبر اللہ لعلکم تشکرون. شکر کرو کہ اللہ نے تمہارے ساتھ تنگی نہیں، تمہارے ساتھ آسانی اور سہولت چاہی ہے. تو اگر ان دو حالتوں میں ہو، تم مریض ہو یا تم سفر میں ہو، تو پھر کیا کرو؟ چھوڑ نہیں دینا. چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے، مؤخر کی اجازت ہے. مؤخر اور چھوڑنے میں فرق ہے. چھوڑنے کا مطلب تو کلی چھوڑ دیا نا، چھوڑنا نہیں ہے.
مؤخر کرنا ہے. مؤخر کرنے کا مطلب پوسٹ پون کرنا ہے, اب نہیں رکھ سکتے, رمضان کے بعد ان کو پورا کرنا ہے. وَلِتُقْمِلُ الْعِدَّةَ, تاکہ تم تعداد کو پوری کرو. دو حالتیں قرآن میں, من کانا منکم مریضن, کوئی مرض ہے, سپیسیفائی نہیں کیا گیا, ہائی لائٹ نہیں کیا گیا, کیٹیگرائز نہیں کیا گیا, اینی بیماری, یہ نہیں بتایا گیا کہ کتنا بخار ہوگا, 103 104, یہ نہیں بتایا گیا کہ کتنا بلڈ پریشر ہوگا, یہ نہیں بتایا گیا کہ شوگر کہاں تک پہنچے گی. اٹ از جسٹ فار دیٹ پرسن ہم سیلف, بٹوین ہی اینڈ ہز اللہ. وہ انسان, آپ کو پتا ہے کہ ہر ایک شخص کا تھریش ہولڈ بھی فرق ہوتا ہے, برداشت بھی فرق ہوتی ہے. کچھ لوگ 102-103 بخار کو بھی بڑی آرام سے برداشت کر لیتے ہیں, اور کچھ 99 کے اوپر ہی کپ کپانے اور لڑ کھڑانے لگتے ہیں. ہر شخص کا ایک اپنی قوت برداشت ہے. تو لہٰذا جب ایک شخص یہ سمجھتا ہے کہ میں مریض ہوں, تو پھر اس کو کراس کوسچن اور کوئری کرنے کا حق اور اختیار کسی کے پاس نہیں. اللہ نے کہہ دیا تم محسوس کرو, تم مریض ہو, تم نہیں رکھ سکتے, اوکے فائن, اٹس بٹوین یو اینڈ می. اس کو اجازت ہے کہ وہ اپنے مرض کو ایسا سمجھ رہا ہے کہ اس مرض میں مجھے روزہ رکھنے میں تقوی اور پورے پیمانوں کو میں پورا نہیں کر سکوں گا, تو اس کو مؤخر کرنے کی اجازت ہے. اینی مرض. او علی سفرن, سفرن کا مطلب کوئی سفر, ایک سفر کوئی سفر. اس میں بھی وقت, دورانیہ, فاصلہ کچھ نہیں بتایا گیا. جب وہ شخص یہ ازیوم کر رہا ہے کہ میں حالت سفر کی مشقتوں میں روزہ نہیں رکھ سکتا, تو اٹ از بٹوین ہی اینڈ ہز اللہ ایز اٹ از. سفر کے حوالے سے وہ حدیث مبارکہ موجود ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضرت حمزہ بن عمر اسلمی یہ بہت زیادہ کثرت سے روزے رکھتے تھے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے, تو انہوں نے سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا میں سفر میں روزہ رکھوں یا چھوڑوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, چاہے تو رکھے تو چاہے تو چھوڑ. آپ نے دونوں آپشنز دے دیں. اسی طرح حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ کی روایت سے مسلم میں حدیث آتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم جہاد کے سفر پر نکلے, کسی غزوے کا جہاد کا سفر تھا, اور اکثر روایت میں غزوہ بدر ہی کے والے سے ہیں, اور کچھ لوگوں نے روزہ رکھا اور کچھ نے نہیں رکھا. اور آپ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے رکھا تھا آپ نے ان کو یہ نہیں کہا تم نے کیوں رکھا, اور جنہوں نے نہیں رکھا تھا آپ نے ان سے یہ نہیں پوچھا تم نے کیوں نہیں رکھا. سو دیئر از این اوپن آپشن, یو وانٹ ٹو یو مے, اینڈ اف یو ڈونٹ وانٹ ٹو یو مے ناٹ. لیکن ایک اور حدیث یاد رکھ لیجئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سفر میں افطار روزے سے بہتر ہے. جیسے نماز قصر کے لیے بھی حدیث کے الفاظ آتے ہیں نا, کہ قصرے کے نام ہے اس کو قبول کر لو. تو اسی طرح سفر میں افطار روزے سے بہتر ہے. ظاہر ہے سفر کی حالت میں وہ عبادات, وہ خشوع, وہ خضوع, وہ ساری کانسنٹریشن ممکن نہیں ہوگی, تو اس لیے آپشن دے دی گئی کہ اس کو چھوڑ دو. لیکن بہرحال کچھ لوگوں کے لیے بعد میں مؤخر کر کے پوسٹ پون کر کے رکھنا زیادہ مشکل ہے, تو اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پریکٹیکلی دونوں کی اجازت دے دی, لیکن نہ رکھنے کو پسند فرما لیا. اسی طرح یہ دو حالتیں تو ہمیں پتہ چل رہی ہیں قرآن سے, مریض اور سفر. اس کے علاوہ دو حالتوں میں روزہ ہوگا ہی نہیں, حیض اور نفاس. کیونکہ حدیث کے الفاظ آتے ہیں, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا ایسا نہیں ہے کہ جب عورت حائضہ ہوتی ہے تو نہ نماز پڑھ سکتی ہے نہ روزہ رکھ سکتی ہے, اور یہی اس کے دین کی کمی کی وجہ ہے. تو لہٰذا ان دونوں حالتوں میں بھی روزہ نہیں رکھا جائے گا, ظاہر ہے باقی نہیں ہے. اور پھر اسی طرح حاملہ خاتون اور رضاعت کرنے والی والدہ, ان دونوں کے لیے بھی, کیونکہ فزیکل سٹریس ہے نا اس خاتون کے جسم کے اوپر, ایکسٹرا فیزیولوجیکل برڈن ہے, اس کی نارمل صلاحیتوں سے زیادہ اس کے اوپر جسمانی بوجھ ہے, تو اس میں بھی اس کو ایک لچک اور چھوٹ دے دی گئی. حدیث کے الفاظ ہیں, اللہ تعالیٰ نے مسافر کو روزہ مؤخر کرنے اور نماز نصف کرنے کی رخصت دے دی, اور حاملہ اور دودھ پلانے والی عورتوں کو روزہ مؤخر کرنے کی اجازت دے دی. تو لہٰذا اگر آپ اب اس کو سم اپ کر لیجئے, تو دو حالتیں قرآن سے اور باقی چار حالتیں حدیث میں. حیض اور نفاس حدیث سے, اس پہ تو روکا رکھا ہی نہیں جائے گا اور مؤخر کیا جائے گا. اس کے علاوہ بیماری, سفر, حمل اور رضاعت, تو گویا یہ کل چھ حالتیں ہیں جس میں روزہ مؤخر کیا جائے گا.
جو یہ چار حالتیں ہیں سفر کی، مریض ہونے کی، حمل کی اور رضاعت کی، اس میں روزہ مؤخر کرنے کی لچک ہے. لیکن اس میں ایک مزید مچک بھی ہے، وہ لچک بھی جاننی ضروری ہے. اگر کوئی مسافر یا اگر کوئی مریض یا حاملہ یا رضاعت کرنے والی خاتون روزہ رکھ لے اور اس کو تکلیف بعد میں پیدا ہو یا مشقت بعد میں پیدا ہو اور یا مرض آئے ہی بعد میں، اور بہرحال جو بھی ہے وہ روزے کی مشقت اس کے لیے قابل برداشت نہ رہے، تو ان چاروں حالتوں میں روزہ توڑنے کی اجازت موجود ہے. اور ایسے مجبور نے جو دانستہ روزہ توڑا ہے اس پر عام طور پر دانستہ روزہ توڑنے کا کفارہ نہیں بلکہ صرف ایک روزہ قضا واجب ہے. سفر کی حالت میں روزہ توڑنے کا جواز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے ثابت ہے. متفق علیہ حدیث حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتی ہے کہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں مکہ کی طرف چڑھائی کے ارادے سے نکلے. یہ فتح مکہ کے سفر کی روداد ہے. رمضان کے مہینے میں مکہ کی طرف چڑھائی کے ارادے سے نکلے، آپ روزے کی حالت میں تھے، مقام قدید پر پہنچے تو آپ نے روزہ توڑ دیا اور لوگوں نے بھی توڑ دیا. گویا سفر کی مشقتوں میں روزہ توڑنے کی اجازت ہے، اور ایسے مجبوری اور مشقت میں توڑے ہوئے روزے کے لیے صرف ایک قضا روزہ واجب ہے. اسی طرح ایک اور واقعہ، ایک شخص سفر میں تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ساتھیوں میں تھے. آپ نے دیکھا کہ ایک شخص کے اوپر بہت سے لوگوں کا جھمگٹا ہے اور ہجوم ہے اور اس کے اوپر جھکے ہوئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ دریافت کی تو بتایا گیا کہ یہ شخص روزے میں تھا، اور روزے کی مشقت جو ہے وہ سفر کی مشقت کی وجہ سے، روزے کی مشقت کو برداشت نہ کرنے کی وجہ سے بے ہوش ہو گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو چاہیے تھا کہ روزہ توڑ دیتا. فرض روزہ بیماری، سفر، حمل یا رضاعت کی مشقت کی وجہ سے اگر مجبوراً توڑا گیا تو ایسے فرض روزے کے لیے ایک روزے کی قضا ادا کرنا واجب ہے. لیکن یہ بات یاد رکھ لیجئے کہ نفل روزے کے لیے قضا واجب نہیں ہے. یہ روزے جن کو مؤخر کرنے کا حکم اور لچک دی گئی ہے، ان کی قضا بہتر تو یہ ہے کہ اگلے رمضان سے پہلے ادا کر لی جائے اور جلد از جلد ادا کی جائے. زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں اور سانسوں کا کوئی علم نہیں، یہ قضا ہے. اس کو جلد از جلد قرض کی طرح اس کو ادا کرنا واجب ہے. اور اگر فوت شدگان نے بھی کچھ قرض قضا روزے موجود ہوں تو ہمیں حدیث میں ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جو ورثا ہیں ان کو بھی اپنے فوت شدگان کے قضا روزوں کی قضا ادا کر دینی چاہیے، اور یہ بہتر ہے. یہاں تک کہ کوئی سائمہ کی رائے تو یہاں تک ہے کہ اگر کوئی شخص اگلے رمضان کے آنے تک قضا کو ادا نہیں کرتا تو اس کو فدیہ اور قضا دونوں ادا کرنا ہے، لیکن یہ حتمی رائے نہیں ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب شعبان میں نفل روزے رکھتے تھے تو میں اپنے قضا روزے پورے کر لیتی تھی. تو لہٰذا یہ تو قضا کا تصور. ان تمام روزوں کی قضا ادا کرنی ہے، صرف فدیہ کفایت نہیں کرے گا. البتہ صرف ایک حالت ہے جس میں فدیے کی لچک اور چھوٹ ابھی بھی موجود ہے. فدیے کی لچک اور چھوٹ کے لیے حدیث کے الفاظ موجود ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ بوڑھے آدمی کو روزہ نہ رکھنے کی رخصت دے دی گئی ہے. تو لہٰذا وہ بیمار جس کے صحت یاب ہونے کی امید ہی نہ ہو، مستقبل قریب ہے اس کے صحت یاب ہونے کی امید ہی نہیں، اور یا ایسا بوڑھا ہے، ایسا ضعیف ہے، قریب المرگ ہے کہ اس کے بھی صحت یاب یا تندرست اور توانا اور قوی ہونے کی امید نہیں ہے، تو ایسے نا امید شخص کے لیے، جس کے لیے امید ہی نہیں کہ یہ روزہ رکھ سکتا ہے اور قضا ادا کر سکتا ہے، ایسے شخص کے لیے وہ واحد حالت ہے جس کے لیے فدیۃ الطعام و مسکین کی لچک ابھی بھی موجود ہے.
باقی کسی حالت کے لیے فدیے کی چھوٹ نہیں ہے، باقی سب کو قضا عطا کرنی ہے، صرف ایسے بزرگ یا بوڑھے یا حتمی مریض کے لیے فدیے کی لچک ہے. اور فدیے کی لچک حدیث کے حوالے سے کیا ہے؟ ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو دو وقت کا کھانا کھلانا. تو گویا یہ مسکین صبح فرق اور شام کو فرق بھی ہو سکتا ہے، یا ایک مسکین صبح شام ہو سکتا ہے. دو وقت کا کھانا کھلانا البتہ فدیہ ہے طعام مسکین ایک روزے کے لیے. اور آج کل کے دور میں اگر ہم ایوریج سطح کا کھانا دیکھا جائے تو وہ تقریباً 100 سے 150 روپیہ جو ہے وہ بنتا ہے، اگر زیادہ کوئی کر دیا جائے. وَمَن تَطَوَّعَ مِن خَيْرٍ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، وہ اس کے لیے بہتر ہے. بہرحال اب اس کے بعد اگلے کچھ معاملات جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، قصدن کھانے پینے سے، جان بوجھ کے کھانے پینے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، جان بوجھ کے قصدن کہہ کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، ازواجی تعلق، مباشرت، جسمانی تعلق میاں بیوی کے درمیان کرنے سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اور ایسے تین طریقوں سے توڑے ہوئے دانستہ روزے پر قضا نہیں، کفارہ ہے. اور کفارہ 2 ماہ یعنی 60 روزے مسلسل رکھنا. اور مسلسل کا مطلب یہ کہ جب کوئی شرعی عذر آ جاتا ہے، جیسے حیض ہے، نفاس ہے، سفر ہے، بیماری ہے، تو جب تک وہ شرعی عذر ہے اس کے ٹلنے کے بعد پھر شروع کر دینا. اگر بغیر کسی عذر کے ناغا ہوا تو پھر نئے سرے سے گنتی کا آغاز ہوگا. تو لہٰذا پہلی آپشن 60 روزے مسلسل رکھنا، اگر یہ نہ ہو تو پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا، اور اگر یہ بھی نہ کر سکتا ہو تو ایک غلام آزاد کرنا. حیات طیبہ میں ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں اپنی بیوی سے جسمانی تعلق قائم کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اعتراف خطا کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب تم 60 روزے رکھو. تو اس نے فرمایا، اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں سے تو ایک روزہ نہیں رکھا جا رہا تھا، میں 60 کیسے رکھوں؟ آپ نے فرمایا کہ پھر ٹھیک ہے، پھر ایک غلام آزاد کرو. اس نے کہا کہ میری تو اتنی مالی استطاعت نہیں اور میرے پاس تو کوئی غلام نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے گھر میں تو بھوک افلاس ہے، میں کیسے 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤں؟ کچھ روایات میں آتا ہے کہ آپ نے پھر بیٹھنے کو کہا اور تھوڑی دیر کے بعد ایک کھجوروں کا ٹوکرا جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیتن اور تحفتن آیا. آپ نے وہ کھجوروں کا ٹوکرا دے کر کہا، جاؤ جا کے مدینہ کے غریبوں کو تقسیم کر دو. راوی کہتے ہیں کہ اس شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خدا کی قسم میں مدینہ میں اپنے گھر سے زیادہ مفلس گھر کوئی نہیں پاتا. راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور آپ نے فرمایا، جاؤ اپنے گھر والوں کو ہی کھلا دو. تو لہٰذا یہ کفارہ ہے، دانستہ روزہ توڑنے کا کفارہ. لیکن اس کے ساتھ یہ بھی دیکھ لیجئے کہ حیض اور نفاس کے آغاز کے ساتھ بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اور یہ جو ہمارا عرف عام کے اندر ایک کانسیپٹ ہے کہ 12 بجے سے پہلے اگر حیض آئے تو روزہ ٹوٹتا ہے اور 12 بجے کے بعد آئے تو روزہ نہیں ٹوٹتا اور چلتا جائے گا، ایسا کوئی تصور قرآن و حدیث اور سنت سے ثابت نہیں ہے. حیض کا آغاز جس وقت ہو، ناپاکی کی حالت ہو گئی. دیکھیں نماز کی حالت میں جب ہوا خارج ہوتی ہے تو کیا نماز پڑھتے رہتے ہیں؟ نہیں نا، فوراً سلام پھیر کے نماز توڑتے ہیں، نیا وضو کرتے ہیں اور پھر نماز کو پھر سے شروع کرتے ہیں. تو سیملرلی پاکی ضروری ہے ان عبادات کے لیے، طہارت لازم ہے ان عبادات کے لیے. حیض کے آتے سار ہی پاکی ختم، طہارت ختم، روزہ ختم ہو جاتا ہے، چاہے وہ سحری کے آدھا گھنٹہ بعد ہو اور چاہے وہ افطار کے 5 منٹ پہلے ہو، وہ روزہ ٹوٹ جائے گا. اس کو اپنے روزے کی گنتی میں شمار نہیں کیا جائے گا، بلکہ قضا روزوں کی گنتی میں شمار کیا جائے گا. اور آگے چلنے سے پہلے میں قضا روزوں کے حوالے سے بتا دوں کہ جن خواتین اور بچیوں کے لا علمی کی وجہ سے پچھلے قضا روزے رہ گئے ہیں، ان کی تعداد کو گن کر، تعین کر کے، کیلکولیٹ کر کے، شمار کر کے ان کی ادائیگی کا عمل شروع کر دیجئے. اور بہتر تو یہ ہے کہ تخمینہ لگا کر فدیہ دے دیا جائے تاکہ کوئی حق تو چلا جائے، اور ساتھ ہی روزے رکھنے شروع کر دیجئے. یہ مسنون روزے جو آپ پیر اور جمعرات کو رکھتے ہیں، انہی کا ارادہ کر لیجئے، رکھنے کا ارادہ کر کے سفر شروع کر لیا ہے. اگر تکمیل تک نہ بھی پہنچے تو انشاءاللہ اللہ بڑا غفور الرحیم ہے. اسی طرح
انجیکشن لگوانے بلڈ ٹرانسفیوژن کروانے یعنی خون کی بوتل وغیرہ ڈرپ گولی کھانے دوائی کھانے چاہے وہ چھوٹا سا کیپسول ہی کیوں نہ ہو آنکھ میں قطرے ڈالنے ناک میں قطرے ڈالنے کیونکہ ان دونوں کے ساتھ حلق میں ذائقہ جاتا ہے اور انہیلر بھی اکثر وہ جن کے پف لینے سے حلق میں ذائقہ جاتا ہے ان تمام چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے تو لہٰذا ان سے بھی اجتناب اور پرہیز کرنا ضروری ہے اب ایک اور فہرست جاننی ضروری ہے وہ چیزیں جن کے ساتھ روزہ نہیں ٹوٹتا اب وہ جو روزے میں کرنی جائز ہیں بھول چوک سے کھا پی لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث آتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھول چوک کے کھا لیتا ہے اسے چاہیے کہ اپنا روزہ پورا کرے کیونکہ اس کے رب نے اسے کھلایا اور پھلایا ہے تو لہٰذا اگر پورا گلاس بھر کے بھی لیکن بھول چوک ہونی ضروری ہے ویسے بھی آپ کو پتا نا کہ شب معراج کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انعام دیا گیا تھا کہ بھول چوک کے معاملات پر مؤاخذہ اور پکڑ نہیں ہے یہ نہیں کہ دو گھونٹ پوئے تھے اور یاد آ گیا اور کہا چلو اب میں بدھو سا بن کے باقی پی جاتا ہوں کہہ دوں گا نہیں معاملہ کس کے ساتھ ہے معاملہ سامنے کھڑی بھی والدہ کے ساتھ نہیں اللہ کے ساتھ ہے تو اگر سارے کا سارا گلاس بھی بھول چوک میں حلق سے نیچے انڈیل دیا تو روزہ رکھے رہیں گے کیونکہ اللہ نے کھلایا پلا تھالی بھر کے کھا لی پورا گلاس پی لیا اور بس اوقات ہم ایسے بتا تمہیں نہیں پتا میں تو پورا ارے پی لیا تو سو واٹ اگر سارے کا سارا بھول چکے پیا تھا تو پھر روزہ جاری رہے گا حلق سے نیچے کوئی مکھی کوئی مچھر چلا گیا تو بھی روزہ جاری رہے گا بھول چوک سے نہیں دانستہ کہہ کرنے سے تو روزہ ٹوٹتا ہے لیکن خود بخود اگر کہہ آ جائے غیر ارادی طور پر خود سے خود اگر کہہ آ جائے چاہے منہ بھر کے آ جائے اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا خون کا عطیہ دینے بلڈ ٹیسٹ کروانے سے روزہ نہیں ٹوٹے گا بلڈ ڈونیٹ کرنے بلڈ ٹیسٹ کروانے پچھنے لگانے کی اجازت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی حالت میں پچھنے لگانے سے منع نہیں کیا حیات طیبہ میں حضرت عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری میں روایت کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی کثرت سے مسواک کرتے ہوئے روزے کی حالت میں دیکھا کہ میں گن نہیں سکتا تھا تو روزے کی حالت میں مسواک کی جا سکتی ہے لیٹس جسٹ ریسٹرین آر سیلف ٹو مسواک کے ٹوتھ برش اور ٹوتھ پیسٹ کی کہانی میں مت جائیں ویسے بھی مسواک ہی کریں تاکہ ایک سنت کا اتباع بھی ہو جائے اور جو متشابہات ہیں اس سے بھی بچ جائیں غسل کرنا پانی سر پہ ڈالنا جسم پہ ڈالنا شیمپو کرنا صابن لگانا لوشن لگانا تیل لگانا کوئی کٹ یا زخم ہو جائے اس پر مرہم اس پہ کریم اس پہ آئنٹمنٹ اس پہ ڈیٹول وغیرہ لگانا ان سب سے روزہ نہیں ٹوٹے گا کنگھی وغیرہ کرنا ان سب سے روزہ نہیں ٹوٹے گا یہ سب کچھ جائز ہے اسی طرح مضی کا خارج ہونا یا سوتے میں احتلام ہو جانے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا غسل تو واجب ہوگا محتلم کے لیے لیکن روزہ نہیں ٹوٹے گا یہ سارے معاملات کے بعد افطار کا معاملہ یہ وہ وقت جب اللہ سبحانہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم کی آگ سے نجات اور رہائی دیتے ہیں افطار کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت سے کے حوالے سے متفق علیہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ جب رات آ جائے اور دن چلا جائے تو روزے دار روزہ کھول لیں اور اس کا تعین کیسے ہے غروب آفتاب کے ساتھ اور ہم نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے آپ افطار میں جلدی کرتے تھے جلدی کرنے کا مطلب بغیر وجہ کی تاخیر بخاری میں آپ نے وہ واقعہ پڑھا نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر پر تھے اور آپ نے صحابہ اکرام میں سے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ کو مخاطب کر کے فرمایا ستو گھولو انہوں نے کہا بھی تو بہت دیر ہے آپ نے کہا ستو گھولو انہوں نے کہا بہت دیر ہے آپ نے کہا ستو گھولو تاکہ تیاری پہلے ہو جائے اور افطار جلد از جلد ہو جائے اور افطار میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ کہ آپ تازہ کھجور کو سب سے ترجیح دیتے تھے اگر تازہ کھجور نہیں ہوتی تھی تو آپ خشک کھجور سے تناول فرماتے تھے اور اگر یہ دونوں نہیں ہوتی تھی تو آپ پانی سے روزہ افطار کرتے تھے نمک سے روزہ افطار کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے لیکن اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو کر سکتا ہے لیکن خاص سنت کے حوالے سے یہ ثابت نہیں ہے اور جو روزہ کھولنے کے موقع کی دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے ذہب الظما وابتلت الروق وثبت الاجر انشاءاللہ
ترجمہ کچھ یوں ہے کہ پیاس ختم ہو گئی، رگیں تن گئیں اور اجر اللہ کے ہاں ثابت ہو گیا. اور خود روزہ کھولنے کے ساتھ ساتھ روزہ افطار کروانا، ارد گرد دوسرے مسلمانوں کو روزہ کھلوانا اور روزہ کشائی کا بھی تاکید بھی کی گئی ہے، اس کا اجر بھی دیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص کسی دوسرے روزے دار کو روزہ افطار کرواتا ہے تو اس کو روزے دار کے روزے کے برابر اجر دے دیا جاتا ہے، اور روزے دار کے اجر میں بھی کوئی کمی نہیں ہوتی. مطلب یہ نہ ہو کہ ہمیں کوئی کہے میں تمہارا افطار کرواؤں گا تمہیں ڈر ہو جائے یہ تو میرا اجر لے جائے گا. نہیں، افطار کرانے والے کو بھی ہے اور افطار روزہ رکھنے والے کو تو باہر کیف ہی ہے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعا بھی سکھائی کہ جب کوئی روزہ افطار کروائے تو روزے دار تمہارے ہاں روزہ افطار کرتے رہیں اور نیک لوگ تمہارا کھانا کھاتے رہیں اور فرشتے تمہارے ہاں نازل ہوتے رہیں. تو افطار کرنے والے کو دعا. اور افطار کرنے کے لیے یہ بھی کیا جا سکتا ہے کہ کسی کو اپنے گھر مدعو کیا جائے، یا ان کو بر وقت پہلے بتا کہ ان کے گھر بھی قیام اور توام وہ کھانے کا بندوبست کیا جا سکتا ہے. اور اس میں بہرحال اپنے وہ ہمسائے جن کے پاس کھانے کی کمی ہے ان کو یاد رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ ہمارے اپنے دسترخوان بھرے ہوئے ہوتے ہیں اور کشادہ ہوتے ہیں. اور حدیث کے الفاظ ہیں کہ تم میں سے کسی شخص کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک وہ خود پیٹ بھر کے سو جائے اور اس کا ہمسایہ بھوکا رہے. اور ہم جانتے ہیں کہ حدیث میں ایک جگہ یہ بھی نشان دی کہ ہمسائے 40 گھر تک ہیں. تو لہٰذا اپنے ارد گرد جو کمزور اور جو مالی طور پر تنگ دست ہمسائے ہیں ان کی افطار کا بندوبست کروانا، کیونکہ حدیث میں آتا نا کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ بندے سے سوال کریں گے ابن آدم میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھانا کیوں نہیں کھلایا. اور پھر یہاں یہ بھی حدیث کے الفاظ ہیں کہ جو کسی بھوکے کو کھلاتا ہے اللہ پھر اسے جنت کے میووں میں سے کھلائیں گے. تو لہٰذا افطار والوں کو افطار کرنا پھر بہت زیادہ ڈبل ٹرپل اجر کا ذریعہ بنتا ہے. اب روزہ کھل گیا پھر کیا کرنا ہے؟ ہمارے معاشرے میں تو روزہ کھل جاتا ہے تو پھر شاپنگیں اور ڈائننگ آؤٹیں اور ایٹ ایز مچ ایز یو کینز اور عید کی تیاریاں اور جوڑے اور لسیں اور بریڈیں اور پتہ نہیں کیا کیا. مدینہ کے شہر میں روزہ کھلنے کے بعد کیا تھا؟ قیام اللیل کا اہتمام، نماز تراوی کا اہتمام ہوتا تھا، کیونکہ حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں من قام رمضان، جو کھڑا ہوا رمضان، من قام رمضان ایمانا واحتسابا، شرط ہے کھڑا کیا ہوگا ایمان کی حالت میں اور ثواب کی نیت سے کھڑا ہوگا، فقد غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے پیچھے سارے گناہ بخش دی. یہ قیام اللیل ہے، فرض نہیں ہے، فرض نہیں ہے، یہ واجب ہی نہیں ہے، سنت ہے، سنت موقعہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حیات طیبہ میں قیام اللیل کا اہتمام کیا، سنت ہے، سنت موقعہ ہے. بس اوقات آپ لوگ آپ سے پوچھیں گے فرض نہیں ہے واجب نہیں ہے تو کیوں ادا کریں؟ ارے ادا اس لیے کریں کہ اجر کا وعدہ بہت بڑا ہے، اجر کا وعدہ بہت بڑا ہے. اور پھر نماز تراوی میں قیام اللیل کی سہولت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن کے ایک دور کو مکمل کرنے کا موقع بھی فراہم کر دے گی. یاد رکھیے گا، عام دنوں میں تہجد کی نماز اور قیام اللیل کا اجر رات کی آخری تہائی یا رات کے آدھے حصے میں، رمضان المبارک میں عشاء کی نماز سے لے کے فجر تک کسی وقت اگر قیام کیا گیا تو قیام اللیل کا اجر ملے گا. فرسٹ ہاف آف دا نائٹ، سیکنڈ ہاف آف دا نائٹ، فرسٹ ون تھرڈ آف دا نائٹ، لاسٹ ون تھرڈ آف دا نائٹ، عشاء کی نماز کے بعد جب بھی نوافل ادا کیے گئے وہ قیام اللیل کے زمرے میں شامل ہوں گے. یہ رمضان کے لیے خاص اور مخصوص ہے. اور پھر بس اوقات لوگ یہ کہتے ہیں کہ آج کی تراوی جو ہے وہ بدعت ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے. حیات طیبہ میں بخاری میں واقعہ آتا ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایات سے بتایا کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے میں تشریف فرما تھے اور آپ نے پردہ ہٹایا اور مسجد نبوی کے صحن میں دیکھا تو کچھ لوگ جمع تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت کروائی اور بعد جماعت نماز قیام اللیل رمضان کا اس کا اہتمام کروایا. ام المومنین فرماتی ہیں کہ اگلے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پردہ اٹھا کے دیکھا تو پہلے سے زیادہ، ظاہر ہے مسجد نبوی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیام اللیل کا اہتمام کروائیں اور امامت کروائیں تو اگلے دن نفری بڑھنی تھی نا، کیونکہ ایک سے دوسرے تک سنتے ہوئے خبر پہنچے. دوسرے دن نفری زیادہ تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر باہر تشریف لے گئے، آپ نے پھر امامت کروائی اور لوگوں کو تراوی جیسے آج پڑھائی جاتی ہے امامت کر کے قیام اللیل کا اہتمام کروایا.
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے تیسرے دن آپ پھر تشریف فرماتے، آپ نے پردہ اٹھایا، پہلے سے بہت زیادہ قصیر تعداد، کچھ روایات میں آتا ہے کہ مسجد نبی کے صحن کے باہر تک لوگ جمع تھے، آپ نے پردہ گرا دیا اور آپ جان بوجھ کر نہیں نکلے. اور پھر روایت میں آتا ہے کہ آپ فجر کی نماز کے وقت نکلے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تمہارا جمع ہونا دیکھا اور جانا، اور میں محض اس لیے نہیں نکلا کہ یہ تم پر فرض نہ ہو جائے. تو لہٰذا یہ بدعت نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حیات طیبہ میں کچھ حوالوں سے دو، کچھ حوالوں سے تین دن پڑھائی، لیکن باقاعدگی سے اس لیے نہیں پڑھائی کہ یہ امت کے افراد کے لیے فرض نہ ہو جائے. تو لہٰذا یہ تراویح کی نماز ایک بہت اچھا موقع ہے سماعت قرآن کا اور دورہ قرآن کو پورا کرنے کا. خواتین بھی مسجد جا سکتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے بندیوں کو اللہ کے گھروں میں جانے سے نہ روکو، ہاں حدود اور قیود کے مطابق جائیں گے. لیکن بہرحال جو گھر میں پڑھنا چاہتا ہے وہ اپنے قرآن کے صحیفے کو، کیونکہ یہ نفل نماز ہے، کھول کر قرآن پڑھا جا سکتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام زقوان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلے ہوئے قرآن کے صحیفے سے پڑھتے ہوئے دیکھا اور آپ نے منع نہیں فرمایا. یہ حدیث تقریری نفل نماز میں دیکھ کر قرآن پڑھنے کا جواز فراہم کرتی ہے. اس کے بعد رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف. عقفہ کا مطلب ہے کٹ کے الگ ہو جانا. اعتکاف کا تذکرہ قرآن میں بھی ہے، عاقفون فی المساجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور سنت موقتہ ہے. صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ کی روایات سے پتا چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر زندگی، یعنی رمضان کے احکامات کی فرضیت کے بعد ہر سال، حیات طیبہ کے ہر سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 دنوں کا اعتکاف فرمایا، لیکن ایک سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 دنوں کا بھی اعتکاف فرمایا. یہ فرض کفایہ ہے. اعتکاف فرض کفایہ ہے، یعنی مطلب یہ ہے کہ اگر بستی میں سے کچھ لوگ یہ کر لیتے ہیں تو ساری بستی کی طرف سے فرضیت ادا ہو جاتی ہے. مردوں کے لیے قرآن میں سورہ بقرہ میں عاکفون فی المساجد، مرد تو اعتکاف مسجد ہی میں کریں گے. عورتوں کے لیے اگر وہ پرائیویسی، وہ حالات، وہ انوائرمنٹ، وہ سیکیورٹی، وہ حفاظت کے معاملات موجود ہیں تو عورتیں مسجد میں کر سکتی ہیں، لیکن عورتیں اگر گھر میں اپنے آپ کو بالکل ایکسکلوسیو انوائرمنٹ سے گھٹ کے کٹ کے الگ ہوتی ہیں تو انشاءاللہ یہ افضل ترین عبادت اور خلوت ضرور ہوگی اور اللہ اجر دینے والا ہے. اعتکاف کے دوران اعتکاف طویل بھی ہو سکتا ہے، 21 کو 23 کو 25 کو 27 کو، اس کو چھوٹا بھی کیا جا سکتا ہے، اس کو طویل بھی کیا جا سکتا ہے. جس رات اعتکاف کا آغاز ہوگا اس وقت مغرب کی نماز سے پہلے معتکف اپنی جگہ پر موجود ہوگا، اور پھر چاند شوال کے چاند کے نکلنے کی خبر کے بعد اپنے اعتکاف کی جگہ سے اٹھے گا. دوران اعتکاف ضروری بات چیت، حاجتوں کا طلب کرنا، کھانا پینا، کپڑے، ضرورتوں، دوا وغیرہ کو طلب کرنا، ضروری بنیادی باتوں کا کرنا یہ جائز ہے. غیر ضروری دنیاوی گفتگو کا کوئی تصور نہیں، یہ تصور نہیں ہوگا کہ وہ اپنے گھر میں بیٹھ کے اپنے پورے گھر کے بندوبست کو بھی چلا رہی ہے اور مینیو بھی ڈیسائیڈ کر رہی ہے اور ڈکٹیٹ بھی کر رہی ہے، یا وہ مرد اپنی مسجد میں بیٹھ کے اپنے موبائل سے اپنا پورا کاروبار جو ہے اس کا بھی معاملہ کر رہے ہیں، کیونکہ آج تو موبائل کے ساتھ ساری دنیا کے ساتھ رابطہ ہے نا، آپ کو کہیں جانے کی ضرورت، یہ تصور نہیں ہے. ہاں البتہ غسل کرنا اگر ضروری ہے تو غسل، بسا اوقات کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اعتکاف کے دوران غسل نہیں کیا جا سکتا، اور طہور و شطر الایمان، طہارت نصف ایمان ہے، تو مہلے کچیلے رہ کر تو یہ تصور نہیں ہے. ہاں ضرورت کے تحت غسل کیا جائے گا، بے کار لا یعنی فضول معاملات کے اندر نہیں الجھا جائے. کپڑے تبدیل کرنا، غسل کرنا، وضو کرنا، ضرورت اور معاملات کی بات کرنا، یہ سب اعتکاف میں جائز ہے. اور پھر ظاہر ہے رمضان کہ معاملات کا تذکرہ مکمل نہیں ہوگا جب تک لیلۃ القدر کی بات نہیں ہوگی. لیلۃ القدر کا تذکرہ سورہ قدر میں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح، تو یہ فرشتوں کے نزول کی رات، سلامتی کی رات، قدر کی جانے والی رات، تقدیر کے فیصلوں کی رات، دعاؤں کی قبولیت کی رات، اس کے لیے بھی حدیث کے الفاظ موجود ہیں، من قام لیلۃ القدر، لیلۃ القدر میں جس نے قیام کیا، ایمانا واحتسابا فقد غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے بھی پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے.
لیلت القدر میں قیام خیر من الف الشہر، ہزار مہینوں سے بہتر، لیکن اتنے مہینوں کی نماز کا کفارہ ادا نہیں کرے گا اس رات کا قیام. اور پھر گناہوں کی بخشش کا معاملہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا، آپ کی سنت موقعہ بھی ہے. مہات المومنین فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری رمضان کی راتوں میں عبادت کرتے تھے، لیکن رمضان کے آخری عشرے میں آپ عبادت کے لیے کمر باندھ لیتے تھے، کمر بستہ ہو جاتے تھے، خود بھی عبادت کرتے تھے اور اہل خانہ کو بھی جگاتے تھے. اور پھر آپ نے امت کے لیے فرمایا لیلۃ القدر کو رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو. یہ گناہوں کی بخشش، دعاؤں کی قبولیت، تقدیر کے فیصلوں کو بدلنے کی رات ہے. لیکن معاشرے میں یہ پیغام عام کر دیجئے، اس عام قبولیت دعا کی رات کے دن رات بھی تین لوگوں کی دعا قبول نہیں ہوگی. سود کھانے والے، شراب کے عادی اور والدین کے نافرما بردار، ان تین کی دعا اس رات قبول نہیں ہوگی. بالکل اختتام کی طرف اگر آئیں تو صدقہ فطر کا تذکرہ ضروری ہے. صدقہ فطر واجب ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے اور حدیث کی تاکید ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کے حوالے سے مسند احمد اور ابن ماجہ میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ فطر روزے دار کو بےہودگی اور فحش باتوں سے پاک کرنے کے لیے ہے. یعنی روزے کے دوران، رمضان کے دوران ہم میں سے کسی کے روزے پرفیکٹ نہیں ہیں، ہو سکتے ہیں، ارے خطا ہے نا، تو وہ جو کمیاں کوتاہیاں خطائیں روزے میں ہو گئیں یہ اس کا کفارہ ہے. اور محتاجوں کے کھانے کا انتظام ہے، جس نے نماز عید سے پہلے ادا کیا اس کا صدقہ ادا ہو گیا، جس نے نماز عید کے بعد ادا کیا اس کا صدقہ شمار ہو گیا. گویا صدقہ فطر کی ادائیگی کی وجہ روزے دار کو اس کے گناہوں کا کفارہ دینا، کمیوں کوتاہیوں کو دور کرنا، اور معاشرے میں جو غریب ہے سب کو اس عید کی خوشی میں شامل کرنا. وقت ادائیگی کا شوال کے چاند کے نظر آنے سے کے بعد سے لے کے عید کی نماز سے پہلے، دس وڈ انشور، اگر پہلے دے دیا تو اور کاموں میں لگ جائے گا اور پھر وہ گھر والوں کے پاس عید کے دن کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوگا. ٹو انشور کہ اس دن سب کے پاس کھانا میسر ہو اور سب خوشی میں شامل، اجتماعی خوشی ہو، کوئی بھوکا پیاسا نہ ہو گھر، کوئی بچے بھوکے پیاسے نہ بلبلائیں. تو لہٰذا یہ اس وقت، لیکن اگر کوئی مجبوری اور ضرورت ہو تو 28 اور 29 کو بھی دیا جا سکتا ہے. صدقہ فطر کتنا ہے؟ 1 سا. اور 1 سا کو اگر ہم آج کے وزن میں کنورٹ کریں تو 3.25 سیر یا 2.5 کلو بنتا ہے، 2.5 kg یا 3.25 سیر. اور یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، ڈرائی ریشنز میں سے گندم، گیہوں، کوئی اناج، کشمش، جو، منقہ، بادام، اخروٹ، پستہ، کوئی ڈرائی چیزیں. اور جیسے جیسے مہنگی ہوتی جائے گی سب کچھ ہوگا، لیکن اس کا وزن ضروری ہے، اس کی قیمت ضروری نہیں. یا گندم کے 1 سا کی قیمت بھی صدقہ فطر کی شکل میں ادا کی جا سکتی ہے. اور پھر اس کے بعد اختتام میں عید الفطر اور عید کی نماز. مسلمانوں کے لیے دو ہی عیدیں بتائی گئی ہیں، عید الضحیٰ اور عید الفطر، اس کے علاوہ کسی اور تیسری عید کا تصور نہیں، اگر ہے تو وہ بدعت ہے. عید الفطر کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کہ آپ خود بھی، صحابہ اکرام کو بھی اور خواتین اسلام کو بھی عید گاہ میں جانے کی تاکید فرماتے تھے. یہ گناہوں کی بخشش کا وقت ہے، روزے دار کو اس کی مزدوری اور اس کے انعام کے ملنے کا وقت ہے اور دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے. مومنات بتاتی ہیں، صحابیات بتاتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں جوان کنواریاں، پردہ نشین خواتین بھی عیدگاہ میں جاتی تھیں.
یہاں تک کہ اگر کسی کے پاس چادر نہیں ہوتی تھی تو دو آپس میں چادر بانٹ کے جاتی تھی، اور یہاں تک کہ حائضہ خواتین بھی جاتی تھی لیکن نماز کی جگہ سے الگ رہتی تھی تاکہ اس دعا میں شامل ہوں۔ عیدگاہ میں جانے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ سنتیں، غسل کرتے تھے اور حت الامکان پاکی اور طہارت کا اہتمام، صاف ستھرے اجلے باوقار لباس کو پہننا، عید کے لیے نیا لباس قیمتی لباس ضروری نہیں ہے۔ بس اوقات لوگ اس کو عین سنت سمجھ کے پہنتے ہیں اور بلکہ نئے اور مہنگے لباس بنانے کا بہانہ بھی بنا لیتے ہیں۔ کسی کی جیب اور پجت ہے، کوئی چاہتا ہے تو پہن لے، منع ہی نہیں ہے، لیکن کوئی مشقت اور مجبوری بھی نہیں ہے۔ البتہ لباس کا مومن کے وقار کے حوالے سے صاف ستھرا اجلا اور باوقار ہونا ضروری ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر سے پہلے کوئی میٹھی چیز تناول فرماتے تھے، عموماً کھجور کا کھانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے۔ ایک رستے سے تشریف لے جاتے، دوسرے رستے سے واپس آتے، اور جاتے ہوئے تکبیرات پکارنا، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، اور پھر عید کی نماز دو رکعت ہے، زائد تکبیریں ہیں، نہ اس سے پہلے نماز ہے نہ اس کے بعد نماز ہے۔ اور بجائے اس کے کہ میں آپ کو طریقہ بتاؤں ائمہ کی تکبیرات کی زیادتی اور کمی میں کچھ فرق ہے، بہرحال تجویز ہے یہ کہ آپ سب جب جائیں گے تو ایک تو خواتین اسلام یاد رکھیں کہ جب خواتین مسجد میں جائیں گے، عیدگاہ میں جائیں گی، تو حدود اللہ کے مطابق، وہ خواتین جنہوں نے اپنی خوشبوئیں اور اپنے میک اپ اور اپنی پازیبوں کی جھنکار اور اپنے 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 لباس کا زینتیں دکھاتے جانا ہے، اس سے بہتر ہے کہ وہ گھر رہیں تو بھلی۔ اللہ کی حدود، اللہ کے بتائے ہوئے ڈریس کوڈ کے مطابق اگر جا سکتی ہیں تو جائیں، ورنہ عیدگاہ میں جانا ان لوگوں کے لیے پسندیدہ نہیں ہے جو حدود اللہ سے تجاوز کر کے جائیں گے۔ بہرحال خواتین جائیں یا مرد جائیں، جو بھی طریقہ ہے، اس میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جانے کے بعد خاموشی سے امام صاحب کی بات سنیں، وہ تکبیر اور نماز کا طریقہ اکثر خطبے سے پہلے بتا دیا جاتا ہے۔ عیدگاہ سے واپسی پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کے ساتھ میں بات کی اختتام کروں گی۔ درد دل، خبرگیری، خدمت خلق، حسن سلوک۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ سے واپس تشریف لا رہے ہیں، آپ کی پوزیشن، سٹیٹس، آپ کی مصروفیتوں کا مجھے اور آپ کو احساس ہے۔ مدینہ کے سربراہ، مدینہ کے آرمی چیف، مدینہ کے چیف جسٹس، 9 ازواج مطہرات کے شوہر، مبلغ دین، کتنی ذمہ داریاں، کتنی مصروفیتیں۔ اس کے باوجود جب واپس تشریف لا رہے ہیں تو گلی کے کونے کے اوپر ایک پرایا چھوٹا سا بچہ میلے کچیلے پھٹے پرانے کپڑے پہنے رو رہا ہے۔ اپنا نہیں ہے، انجان ہے، پرایا ہے، میلے کچیلے لباس میں ملبوس ہے، لیکن یہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا نمونہ ہی نہیں ہے۔ انک لعلی خلق عظیم، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قرآن نے فرما دیا، کسی روتے ہوئے، کسی دکھی، کسی مظلوم، کسی پریشان، کسی مجبور، کسی غمزدہ کے پاس اس کے بہتے ہوئے آنسوں کو دیکھ کر خبرگیری کیے بغیر اتنائی سے گزر جانا، محسن انسانیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا طریقہ ہی نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کے پاس رک جاتے ہیں، محاسبہ تو کر لیجئے، ہم کتنی دفعہ اپنے عزیزوں اور رشتہ داروں کے رونے کی خبر لیتے ہیں؟ کیا مجھے اور آپ کو میرے معاشرے میں بھی بڑی بھوک ہے، میرے معاشرے میں بھی بڑی افلاس ہے، میرے معاشرے میں بھی بڑی فقر و فاقہ ہے، مجھے اور آپ کو کبھی روتے تڑپتے لوگ کیوں نہیں نظر آتے؟ اور نظر آتے ہیں تو ہم بے اتنائی سے سر جھٹک کے کیوں گزر جاتے ہیں؟ ہمارے پاس وقت کیوں نہیں؟ اصل بات وقت نہیں، ہمارے دلوں میں درد نہیں، ہمارے رویوں کے اندر نرمی نہیں، ہمارے انداز میں ایثار نہیں، ہمارے مزاج میں عاجزی نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کے پاس تشریف لے گئے، اس کے رونے کی وجہ پوچھی،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانا نہیں تھا نا, اس نے بے اعتنائی سے سر جھٹک دیا. بس اوقات غصے اور دکھ کی شدت میں یہ کیفیت آ جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو اور امت کو یہ تاکید کی تھی نا کہ جب کوئی کسی یتیم کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرتا تو اس کے سر کے بالوں کے برابر اس کے گناہ جھڑ جاتے. عملی نمونہ دیکھ لیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کے سر پر شفقت سے اپنا دست مبارک رکھا, آپ کا لمس, آپ کی محبت محسوس کر کے اس نے فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک کی طرف دیکھا, پہچانا اور رونے لگا, اپنی روداد بیان کی, میرا باپ فوت ہو گیا, میری ماں نے مجھے کچھ دیر اپنے پاس رکھا, پھر اس نے دوسرا بیاہ کر کے مجھے میرے دوسرے باپ کے گھر لے گئی. دوسرے باپ نے کچھ دیر مجھ سے محبت کا اظہار کیا, پھر مجھے گھر سے دھکیل کر نکال دیا. اب نہ میری ماں ہے, نہ باپ, نہ بہن ہے, نہ بھائی, نہ میرے سر پہ چھت ہے, نہ میرے پاس کھانے کو ہے, نہ پینے کو ہے. وہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جسم مبارک سے لگایا, وہ لپٹ گیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا تم چاہو گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے باپ, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمہاری ماں, اور حسن اور حسین تمہارے بھائی ہو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لپٹا ہوا یہ بچہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس یتیم بچے کو اپنے گھر لاتے ہیں, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر اس کو پہلانے اور اس کو کھلانے کی تاکید فرماتے ہیں. راویان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جس دن وصال ہوا تھا, یہ بچہ پھوٹ پھوٹ کے رو رہا تھا, ہائے میرا باپ, ہائے میرا باپ. یتیموں کا والی, غلاموں کا مولا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اس بچے کی کفالت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد کی. یہ بات یاد رکھیے گا, آج ہماری گلیوں میں جیب کترے بھی ہیں, آج ہمارے معاشرے کے اندر جھوٹ بھی ہے, ایڈلٹریشن بھی ہے, بلیک مارکیٹنگ بھی ہے, ہوڈنگ بھی ہے, چائلڈ لیبر بھی ہے. لیکن جس معاشرے میں یتیموں کے ساتھ ایسا حسن سلوک اور ایسی شفقت اور ایسی محبتیں ہوں, اس معاشرے کے بچے جیب کترے اور ڈیلیکوینٹس اور نشئی اور شرابی اور گنڈا گردی کرنے والے نہیں. دین کے مبلغ, دین کے دائی بہترین اخلاق کے پیمانے پر فائز ہونے والے ہیں. اللہ سبحانہ تعالی مدینہ کی بستی اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے گزارے جانے والے رمضان کے یہ اثرات ہمارے ذہنوں, ہمارے دلوں میں نقش ہو جائیں. اللہ سبحانہ تعالی سیرت کے اس البم کے مطابق ہمیں اپنا رمضان گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری چھوٹی چھوٹی کوششوں, کاوشوں کو قبول فرمائے. اور اس بات کے ساتھ, اس یاد دہانی کے ساتھ کہ رمضان کے مہینے کے بعد شوال کے 6 روزوں کا اہتمام بھی اس ذوق و شوق اور شد و مد سے کیجئے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں وعدہ فرمایا ہے کہ جو رمضان کے روزوں کے ساتھ شوال کے 6 روزوں کا اہتمام کرتا ہے, اس کو سارا سال روزے رکھنے کا اجر دے دیا جاتا ہے. اللہم آتی نفسی تقواہا, اللہم الہمنا رشدن وعائزنا من شرور انفسنا, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا.